Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Khush Ahmadid and a very good morning and a very positive morning to all of you ख़वातीन और हज़रात. इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे, सर्दी को और धुंध को एंजॉय कर रहे होंगे. आपको ये जुमला बड़ा अजीब सा लग रहा होगा कि धुंध को कौन एंजॉय करता है. यहाँ पे डिस्क्लेमर ये ज़रूर देते हुए कि प्लीज़ एहतियात के साथ घर से बाहर निकलें. धुंध जो है बिलखसूस हम चूँकि लाहौर में मौजूद है और पाकिस्तान के और इलाकों में भी और मोटरवेज़ भी जहाँ जहाँ देखा जा रहा है धुंध में या रिंग रोड पे भी फिर वो बंद की जा रही है ऑब्वियसली आपकी अपनी सेफ्टी के लिए. लेकिन जस्ट बी केयरफुल कि जब आप घर से बाहर निकलें तो धुंध की वजह से ज़रा अपनी गाड़ी की या जिस चीज़ पे भी आप ट्रैवल कर रहे हैं, मोटर बाइक वाले हमारे भाई हैं, रिक्शा जो चलाते हैं, चिंगची चलाते हैं, सारे अपने रोज़गार के लिए निकलते हैं घरों से बाहर, तो बहुत एहतियात आपने बरतनी है. अल्लाह ताला आपको अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम आमीन. आप देख रहे हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर के साथ, और हमारी टीम भी मौजूद है, आप भी मौजूद हैं. और ख़वातीन ज़ात ये बड़ा अच्छा लगता है और बड़ा फ़ख्र मुझे महसूस होता है, और ये इस वजह से नहीं कि आई एम अ वुमन, लेकिन जब हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो इसको अगर पॉजिटिवली इस टर्मिनोलॉजी को लिया जाए तो बड़े ये बाइसे फ़ख्र की बात है कि हमारी बेटियां, हमारी बहनें, हमारी माएँ जो हैं जिस तरीके से मर्दों के शाना बशाना और माशरे के लिए एक पॉजिटिव जो है अपना एक कंट्रीब्यूशन करते हुए नज़र आ रही हैं. और ज़िंदगी के हर मैदान में एक दौर ऐसा था जब हम बड़े हो रहे थे जिसमें मैं बात करूं तो डॉक्टर थे ही, लड़कियां बनती थीं या इंजीनियर्स बना करती थीं. बहुत सारी ऐसी फील्ड्स थीं कि जिसका तसव्वुर भी नहीं था कि बच्चियां या बेटियां उन फील्ड्स में जा सकती हैं कि नहीं. लेकिन अब वक्त के साथ साथ हमारी बेटियां बहनें जो हैं और हम पाकिस्तान की जो लड़कियाँ हैं वो इतनी माशाल्लाह काबिल हैं, इतनी कॉन्फिडेंट हैं, इतनी खुद एतमादी, और ये इस वजह से है कि घर से जो उनको सपोर्ट मिलती है, माशरे से जो सपोर्ट मिलती है, उसकी वजह से खेल के कितने मैदान में, पेंटिंग के मैदान में बात करें, हम कुकिंग की बात करें, एस्ट्रोलॉजी की बात करें, हर फील्ड में, आईटी की फील्ड की बात करें, म्यूज़िक की फील्ड की बात करें, लिस्ट ख़त्म नहीं होगी, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाएगा. वी आर ऑल प्राउड ऑफ आवर वुमेन एंड आवर गर्ल्स, और हमारी बेटियों को वो सपोर्ट की ज़रूरत है. और घरों में हर किसी की बेटियाँ ज़रूर होती हैं, तो खुदारा घर का जो सरबरा होता है ना, जिसमें या तो वालिद होते हैं बड़े, या दादा होते हैं, या नाना होते हैं, या भाई होता है, अगर इन अफराद की बिलखसूस अगर सपोर्ट मिल जाए, ये मैं एक बेटी होने की हैसियत से कह रही हूँ, अगर आपको अपने बाप की, भाई की, दादा की, नाना की सपोर्ट मिल जाए, यकीन जाने बच्चियाँ हमारी कैन डू वंडर्स उस कॉन्फिडेंस की वजह से, उस मान की वजह से जिसकी वजह से आप उनको घरों से बाहर निकलने देते हैं. आज भी आपकी प्रोग्राम में मुलाकात डार्ट सिस्टर्स से होगी, पाकिस्तान का नाम रोशन करते हुए पूरी दुनिया में रेसलिंग की फील्ड में नज़र आ रही हैं, उनसे भी मुलाकात करेंगे. लेकिन शेफ़ माजिबीन से पहले करें मुलाकात. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं सुंदर? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं. अच्छा जी, क्या कुछ होने वाला है किचन में? आज हम बना रहे हैं क्रीमी चिकन ओके. कीमा. इसको हम तवे पे भी बना सकते हैं, और जो सेकंड हम डिश बनाएंगे, अमरूद बहुत अच्छे सीजन में आए हैं तो अमरूद की हम चाट बनाएंगे. है अमरूद की चाट, उसके अंदर क्या चाट मसाला होगा? चाट मसाला और हरी चटनी. समथिंग इज डिफरेंट. हाँ ओके, दिस इज गुड. और ये जरा दिखाइएगा, हरी मिर्चें दबा के ये किससे बदला ले रही हैं आप? ये कीमे से बदला लूँगी. अच्छा मैंने कहा बिल्कुल ठीक है भाई, लें कीमे से बदला, क्योंकि खाना भी हम नहीं है. फिर क्या होगा वो मैं बताऊंगी बाद में. नहीं, आई एम श्योर इसको फिर किस तरीके से. अच्छा, जब आप ये बनाने लगे ना चटनी, आपने लाइव प्रोग्राम में मुझे बता देना है एक दफ़ा, ताकि फिर इसकी रेसिपी साथ ही हम शेयर कर लें. ख़वातीन ज़ात, हम अपने प्रोग्राम में आपकी पसंदीदगी को मद्देनज़र रखते हुए हमारी कोशिश ये होती है कि सेगमेंट्स का जो है एहतमाम किया जाए. आज से हम एक ऐसे नए सेगमेंट का जो है आगाज़ करने वाले हैं जो आप सब की ख़ास तौर पे फरमाइश पे और मेरे दिल के इसलिए करीब कि जब हम पेंटिंग की बात करते हैं तो पूरी दुनिया में हम देखते हैं कि पाकिस्तान के ऐसे ऐसे पेंटर्स हैं जिन्होंने पेंटिंग की फील्ड में पाकिस्तान का नाम रोशन किए. बहुत सारे ऐसे यंगस्टर्स हैं, बच्चे हैं जो पेंटिंग की फील्ड को अडाप्ट करना चाहते हैं. तो हमने एक ऐसे सेगमेंट का इनकाद किया है कि जिसमें आपकी मुलाकात एक ऐसी टीचर से, एक ऐसी मेंटोर से, एक ऐसी प्रोफेशनल पेंटर से करवाएंगे जो आपको डूज एंड डोंट्स बताया करेंगी. लेकिन ये सेगमेंट ऑल्टरनेटिव हुआ करेगा, यानी इस सैटरडे को हमने दिखाया तो नेक्स्ट सैटरडे को एक और सेगमेंट है जिसके बारे में मैं अगले हफ्ते बताऊंगी. तो इस वक्त जो हमारे साथ, शी लुक्स लवली माशाल्लाह, हमारे साथ मौजूद हैं. शी इज़ अ टीचर, शी इज़ अ पेंटर, और बच्चों को पढ़ाती भी हैं पेंटिंग के हवाले से. हमारे साथ मौजूद हैं मरियम नईम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं मरियम? अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू सो मच. अच्छा मरियम, पेंटिंग के बारे में, और आप अभी प्रोग्राम के आगाज़ से और एंड तक इंशाल्लाह रहेंगी, आप पेंटिंग बना के हमें दिखाएंगी जी. दौरान में बीच में? जी बिल्कुल. और क्या बनाएंगी आज?
میں آج واٹر کلرس کا یوز کروں گی اور ساتھ میں ایز ان میرا موسٹلی کام جو ہے وہ مکس میڈیم بیسڈ ہوتا ہے تو میں ساتھ میں پیسٹلس کا یوز کروں گی ٹھیک ہے واٹر کلرس کے ساتھ اور انشاءاللہ لائف پہ ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے. بالکل صحیح. سعدیہ ارشد صاحبہ ویکینڈ ایٹ ہوم کی فیملی ممبر موجود ہیں, وہ بھی بہت انٹرسٹنگلی دیکھ رہی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسا لگ رہا ہے یہ سیگمنٹ؟ بہت اچھا لگ رہا ہے, بڑا ایک آلریڈی بڑا لائیولی تھا, مزید لائیولی ہے نا. اور کلرز تو ویسے بھی کلر تھیراپی کی آپ بات کرتے ہیں, کلرز تو وہ کرتے ہیں. مریم مجھے یہ ذرا تھوڑا سا اگر رفلی بتا دیجیے گا, پھر ہم ڈیٹیل میں بھی بات کریں گے. خواتین حضرات ایک کلوز اپ دکھا دیجیے گا ذرا, ہم کیمرے سے دکھا دیں ان کی پینٹنگز کا. کوئی خاص جانرا نہیں آپ نے رکھا ہوا, رائٹ؟ جی میں مکس سارے میڈیمز میں کام کر چکی ہوں, آئل پینٹس, ایکریلکس, واٹر کلرز, پیسٹلز, آئل پیسٹلز, سب چیزوں میں. ٹھیک ہے. ایون میں نے وال پینٹنگس بھی کی ہوئی ہیں. اوکے. سو یہ جو میرا کام ہے اس میں ایکریلکس بھی ہے, اس میں آئل بھی ہے. بالکل صحیح. تو آپ بنانا شروع کریں اور ابھی آپ زیرو سے سٹارٹ کریں گے, یعنی ابھی اسکیچ پہلے کریں گے؟ میں اسکیچ پہلے کروں گی اور اس کے بعد میں واٹر کلرز کے ساتھ. آپ بسم اللہ کریں, پھر ساتھ ساتھ پروگرام میں ہم دکھاتے بھی رہیں گے. بیسٹ آف لک جی. اور ان کا ساتھ پروگرام کے اینڈ تک رہے گا. اور ایک اور دو بہت ہی نامور مہمان شخصیات, خواتین و حضرات, کلاسیکل موسیقی کی دنیا میں شام 84 گھرانے کا ایک بڑا جانا مانا ہوا نام ہے, اور ان کی جنریشن کے چشم و چراغ, یہ لفظ میں بڑے اپنائیت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کرتی ہوں. مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں, میں کہتی ہوں کہ جو جس کا تعارف ہے باعزت طریقے سے ضرور کروانا چاہیے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور میرے تو بھائیوں کی طرح, بخت علی خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو بخت؟ I'm good. All تھینک well. یو, تھینک یو سو مچ. آپ کو یہ سیگمنٹ کیسا لگ رہا ہے؟ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, ویری انٹرسٹنگ. آئی تھنک لاسٹ جب میں آیا تھا تب ایسا کچھ نہیں تھا. ہاں, بٹ آج سے سٹارٹ کیا ہے سیگمنٹ کا, ماشاءاللہ. کیونکہ آپ خود آرٹسٹ ہیں. آرٹسٹ جو ہیں پینٹرز کے ساتھ تو کلرز اینڈ یو نو کریٹیوٹی کا ایک بڑا گہرا تعلق ہے. جی بالکل بالکل, نو ڈاؤٹ. اچھا جی, ان کے ساتھ موجود ہیں, ہی از پارٹ آف دا فیملی, اور اللہ تعالیٰ نے عامر علی کو بہت خوبصورت آواز سے نوازا ہے. ان کے گروپ کا حصہ ہیں, بخت کے بھائیوں کی طرح ہی ہیں. بھائی ہیں کہوں تو غلط نہیں ہوگا, دوست بھی ہیں. لیکن عامر کا انفرادی طور پہ تعارف کراتے ہوئے, ہی از اے گٹارسٹ, ہی از اے سنگر, اور پاکستان کی نمائندگی انٹرنیشنلی کرتے ہوئے. ہمارے ساتھ موجود ہیں عامر علی بھی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو, کیسے؟ I'm fine, all good, all good. تھینک یو سو مچ. یہ گٹار بھی ہے, گٹار کا کوئی تعارف؟ یس بالکل ہے, گٹار ایک ایسا یہ بھی خاص مہمان ہے. اچھا, کالج میں نا, لڑکوں کے کالج میں بالخصوص, مریم آپ بھی اگری کریں گے, لڑکوں نے لڑکیوں کو اگر امپریس کرنا ہوتا تھا نا, یا ہے تو گٹار از دا اونلی میڈیم. ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ Exactly. آپ نے کتنا امپریس کیا ہم یہ جانیں گے. 042992000628 ہمارا نمبر ہے. وی ہیو اے کالر. سمیہ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. جی سمیہ, لیا کا موسم کیسا ہے؟ جی تھوڑے تھوڑے بادل ہیں, کبھی دھوپ نکل آتی ہے, کبھی بادل بن جاتے ہیں, اچھا ہے کافی. چلے اوکے, گڈ گڈ. اچھا جی بتائیے کس کے بارے میں پوچھنا ہے؟ جی مجھے اپنے بارے میں پوچھنا تھا, اپنی شادی کے بارے میں. اوکے, سو بسم اللہ. ڈیٹ آف برتھ ہو یہ بتائیے. 9 نومبر 2003. جی جی, ڈیٹ آف برتھ ہو ایئر. 9 نومبر 2003. اوکے, آواز نہیں اسٹوڈیو میں آ رہی. 9 نومبر 2003. اچھا جی, سوال کیا ہے؟ جی مجھے یہ پوچھنا تھا, آڈیو بند ہو گئی ہے جی, اسٹوڈیو میں آواز نہیں آ رہی ہے. اپنی شادی کے بارے میں پوچھنا تھا. میرے لیے نا پرپوزلز آئے ہیں فیملی سے. اوکے جی, شادی کے بارے میں پوچھنا تھا. تھینک یو سو جی مچ. فیملی میں ہوگا یا آؤٹ آف فیملی؟ ہاں, فیملی میں ہوگی یا باہر ہوگی. پینل پہ آواز آ رہی ہے, اسٹوڈیو میں آواز نہیں آ رہی. اچھا ٹھیک ہے. اور دیکھیے آپ کی جو شادی کا ہے نا, ابھی تھوڑا سا بچے ویٹ اور کرنا ہے, اور جو 2026 کا اینڈ ہوگا نا, یہاں سے جا کے رشتے آ رہے ہوں گے. ایسا نہیں ہوتا کہ نہیں آ رہے ہوتے, لیکن جہاں پہ ہوتا ہے نا کہ آپ کی فائنلی کمٹمنٹ ہوتی ہے, اچھا رشتہ آ رہا ہوتا ہے, اور کافی حد تک چانسز آپ کے فیملی یا فیملی فرینڈس, بیکاز جوپیٹر بہت اچھا ہے, تو فیملی یا فیملی فرینڈس میں ہی ایسے بچوں کے رشتے ہوں گے. عامر آپ کا اسٹار کیا ہے؟ میرا لبرا. لبرا. اور بخت آپ کا؟ ایکویریس. اچھا جی, لبرا اور ایکویریس کے کیا حالات ہیں؟ لبرا کے لیے تو سب سے پہلے یہ, کیونکہ میرے اپنے گھر میں بہت لبرا ہے, تو اس لیے میرے ذہن میں بہت رہتے ہیں, میرے بچے لبرا, بیٹی لبرا, بھتیجا لبرا. سو لبرا از ویری کریٹیو, نو ڈاؤٹ. لیکن یہ جو سال ہوگا نا, اگر میں اس کو تھوڑا سا نمبرز میں کنورٹ کر دوں, تو لبرا کے لیے نمبر 1 کا جو ایئر ہے 2026 نمبر 1 کا سال ہے. ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب؟ 2+2+6. ٹھیک ہے, 6, تو یہ نمبر 1 بنتا ہے. ہر سال کا کوئی نہ کوئی نمبر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور ہم اس حوالے سے بھی انشاءاللہ بات کریں گے بھی آگے. تو لبراس کے لیے نمبر 1 یعنی کہ یہ سورج کا سال ہے. ٹھیک ہے, سن سے ریلیٹڈ ہے. اٹس ویری امیزنگ, اور ڈیفینیٹلی آپ نے کچھ پلان بھی کیا ہوگا کہ میں نے اپنے آپ کو کافی حد تک چینج کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو چینجز یہاں پہ آئیں. بالکل سے اسی پہ فل سٹاپ لگاتے ہیں. ابھی یہ چینج آنے والا ہے کہ کائنات سے ہم فون پہ بات کرنے لگے ہیں. السلام علیکم کائنات. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہیں جی میں ٹھیک ہوں. آپ کی دعائیں, اللہ کا شکر کروڑوں بار. بتائیے جی کس کے بارے میں پوچھنا ہے؟
जी मैंने अपने बारे में पूछना है। ओके, डेट ऑफ बर्थ और ईयर। 15 नवंबर 2001। ओके जी, क्या पूछना है? जी मैंने पूछना है कि मेरा रिश्ता हुआ है और कुछ ठीक नहीं चल रहा। क्या? सॉरी, क्या रिश्ता हो गया लेकिन कुछ ठीक नहीं चल रहा? क्या ठीक नहीं चल रहा? मतलब जो मेरे फ्रेंड्स हैं वो कभी लगता है कि ठीक है, कभी लगता है कि नहीं ठीक। नहीं, आपकी शादी तो नहीं हुई ना, अभी रिश्ता पक्का हुआ है? जी अच्छा ठीक है, क्या मकसद? सादिया बात कर ली। अच्छा बेटा से मुझे ये बताओ कि जो रिश्ता है मदर साइड पे या मदर की उनकी मर्जी से तो नहीं हुआ, अम्मी की मर्जी बहुत ज़्यादा? जी है। हाँ अम्मी ठीक के साथ। ठीक है ठीक है, आई गॉट इट, मैं बताती हूँ बात अल्लाह, को, ठीक है? अच्छी खबर कोई सुनाइए। भाई थैंक मेरे यू से जी तो- सो मच। मेरे से एक्चुअली आप मैं कोशिश जरूर करती I हूँ know, कि I अच्छी बात करूँ लेकिन सच्ची बात ठीक है, करूँ, बताइए। तो इनकी फैमिली में ना मदर की ज़रा डोमिनेंसी है काफ़ी ज़्यादा, और वो इनके घर के काफ़ी फैसलों में है, लेकिन इस बच्ची को कोई और जिस तरह लाइकिंग है या जो भी है, लेकिन बेटा रिश्ता इधर ही होना है, ठीक है? और मुझे उस रिश्ते में कोई बुराई भी नहीं लगती, बल्कि अगर आप मेरी बात से एग्री करोगे कि खुद जो आपकी चॉइस है ना वो कोई बहुत अच्छी नहीं है, कोई बहुत अच्छी, यानी कि जो आपका फैमिली स्टैंडर्ड है, फैमिली स्टैंडर्ड्स को देख के बेटे रिश्ते करते हैं, तो आपको कुछ अरसे के बाद एहसास होगा कि अम्मी ने जो फैसला किया है बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक जी। रिमशा हैं गुजर खान से जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसी हैं आप? ठीक हैं? जी शुक्र अल्लाह का। आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, करोड़ों बार आपकी दुआएं। बताइए जी, किसके बारे में पूछना है? मैंने अपने बारे में पूछना है। ओके जी, क्या पूछना है? रिश्ता हुआ है, शादी की डेट ना मतलब जैसे फाइनल करते हैं वो छोटी आगे हो जाती है। आगे कौन, लड़के वाले करते हैं? मतलब कभी उधर से ही हो, लड़के वालों की तरफ से। Date तो of birth अभी इसकी अभी आप मुझे बताएं कि 2026 में मतलब मेरी कौन सी आप लोगों ने इसके बाद रखी हुई है? ओके, डेट ऑफ बर्थ और ये बताइएगा। 5 मई 2002। 5 मई 2002। जी ओके जी, शादी कुछ पूछना है? सिर्फ बेटा मुझे ये बताओ कि इस रिश्ते को जो आपका रिश्ता तय पाया है, इसको तकरीबन कोई साल प्लस हो गया है? नहीं अभी अगस्त में होगा, अगस्त 2025 में। ठीक है। आप कैसे ये ना, अब सारे माइंड ना कर जाएं लफ्ज, जैसे ऑन अ लाइटर नोट, वो फुफियाँ नहीं देखती जैसे मैं खुद भी फुफ्फो हूँ, ऑन अ लाइटर नोट है जी। हाँ, नो ऑफेंस जी, वैसे आप ऐसे ऐसे करके देख रही हैं। वो इसलिए क्योंकि समझ आ जाती है ना, कोई जैसे माइंड ना birth करे chart जी, देखो, ऑन अ लाइटर नोट का है जी। देखो जैसे बर्थ चार्ट देखो ना, बेसिकली मैं कहती थी बर्थ चार्ट जिसको हम जायचा उर्दू में कहते हैं, इट्स जस्ट लाइक एन एक्सरे। आप सच बोल रहे हो, आप झूठ बोल रहे हो, मेरे सामने जो आएगा वो तो नजर में आएगा, ठीक है? तो देखो बेटा, अभी जो आपका रिश्ता है ना वो होना 2026 के सेकंड हाफ के बाद ही है, ठीक है। यानी कि जिसको हम शादी कहते हैं, निकाह पढ़ना कहते हैं, तो ये आप उस सिलसिले में चले जाओगे, आप ज़रूरत से ज़्यादा बेचैन होगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो वक्त अल्लाह की तरफ से मुकर्रर होते हैं और उसमें देर सवेर हो जाती है। बाकी ये है कि आपके रिश्ते में ना बार बार मुझे तो वैसे भी कॉन्फ्लिक्ट्स थोड़े से नज़र आते हैं, तो बेहतर होता है कि अपनी कंपैटिबिलिटी एक दफ़ा पहले चेक करा लो, अभी तो सिर्फ मंगनी हुई। बिल्कुल सही। वक्त के बारे में मुख्तसरन फिर जरा मैं कॉलर से बात कर लूं। एक्वेरियंस मुझे खुद को भी बहुत पसंद है, उसकी वजह ये कि वेरी डिटर्मिन्ड, और ये लेकर चलते, लीडरशिप होती है बहुत ज़्यादा, लीड करते हैं बहुत सी चीज़ों को। जो नंबर 1 का साल यानी कि 2026 जो है आपके लिए कुछ नई चीज़ें लेकर आएगा, लेकिन पुराने मामलात को ख़त्म करेगा, ठीक है? बहुत सी पुरानी चीज़ें हो भी रही होंगी जिसको आप ये अच्छी बात है कि बुरी बात है? अच्छी बात है, खत्म होनी चाहिए। वो आपकी जिंदगी से जो एक्स्ट्रा नहीं होता वो चीजें वो निकलेंगी। लाइक जो लोग या जो काम हमारे किसी काम के नहीं होते हैं, हम अगर साथ साथ चल रहे हो, जी बिल्कुल चल जाता ठीक है, वो आपका सिलसिला बाय द वे नवंबर से शुरू भी हो गया हो। है। ओके, दैट्स गुड, That's true. दैट्स ट्रू। चलें जी, वेरी गुड। यहाँ पे फुल स्टॉप लगाते हुए सांगला से कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम माही जी। माही कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र, दुआएं करोड़ों बार अल्लाह ताला का शुक्र। बताइए जी, किसके बारे में पूछना है? आपकी मुझे ना अपनी पर्सनालिटी के बारे में। डेट ऑफ बर्थ हो ये बताइए। 30 मई 2004। 30 मई 2004। 30 मई 2004, राइट? 13 बोला है कि 30 बोला है? 30th है कि 30। 30? अच्छा, 2004 है। और सवाल क्या है आपका? मुझे ना अपनी पर्सनालिटी और करियर के बारे में पूछना है और अपने फादर के बारे में पूछना है। आपने अपने करियर के बारे में पूछना है और फादर के बारे में? जी। फादर के बारे में क्या पूछना है?
उनका ना बिफोर 6 मंथ ना एक्सीडेंट हो गया था ओके और काफी ज्यादा ना मेडिकल भी करवा लिया है, देसी इलाज भी कह ले वो भी करवा, लेकिन उनको ना सुकून नहीं मिल रहा, ना वो ठीक हो पा रहे हैं। ठीक है बेटा, बताते हैं। फिर वालिद का जायचा नहीं चाहिए होगा। ओके थैंक यू जी। देखिए, आपके जायचे से आपकी फैमिली मेंबर्स का भी पता चलता है। जिस तरह मैंने उस बच्ची को कहा था ना कि अम्मी का बहुत रोब दबदबा है, दूसरी बच्ची को कहा था, तो इसके जायचे में 10th हाउस स्ट्रांग है। तो ये बेसिकली देखो बेटा, आपकी ना अब्बू के साथ एक एसोसिएशन मुझे पता बहुत गहरी होगी और सब बहन भाइयों में से आपकी सबसे ज़्यादा होगी। बट इनके ज़िंदगी में मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स रहे हैं, अब से नहीं रहे हैं, शुरू से रहे हैं, हेल्थ वाइज रहे हैं, लेकिन अल्लाह खैर करे, दुआ करते रहिए। और मैं सबसे पहले तो इसमें एक चीज़ ऐड कर दूं, मैं हमेशा कहती हूँ कि जब हम लोग दुआ करते हैं ना, हम लोग कुछ विर्द कर रहे होते हैं, पढ़ रहे होते, तो हम अल्लाह से शिद्दत से नहीं मांगते। ठीक है। तो अल्लाह ताला हमारी शिद्दत को देखता है कि आपके अंदर चाहत कितनी है मेरी तरफ आने की। हम अल्लाह तक नहीं पहुंच पाते और हम अल्लाह से बड़ा कुछ मांग रहे बिल्कुल होते हैं। ठीक। तो पहले तो उस चीज को थोड़ा सा बेटा intensity। आपको मैं खास तौर पे कहूंगी, आप अगर मांगोगे दुआ तो इंशाल्लाह अल्लाह कबूल करेगा। और आपके करियर के हवाले से करियर एक नहीं रहेगा, चेंज करती रहेंगी, लेकिन उसमें ये है कि मेरा मशवरा ये है कि आप जो भी अपना करियर चूज करें उसमें हम कहते हैं ना कम्युनिकेशन, बातचीत करना, तो वो आपके लिए फायदा। बिल्कुल सही। अच्छा, कहते हैं कि पेंटर्स को पेंटिंग करते हुए बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, वो गुस्से में आ जाते हैं। मरियम, अगर हम आपको डिस्टर्ब करें तो आप गुस्से में तो नहीं आएंगी? जी नहीं, बिल्कुल भी बहुत ही अच्छा। ये रस्मन तो नहीं कह रही कैमरे के नहीं, सामने? नहीं, ओके बिल्कुल गुड। भी नहीं। कहाँ तक मामलात पहुंचे हैं? ड्राइंग कंप्लीट हो गई है, बस अब मैं एक लाइटर वॉश के साथ शुरू करूंगी। वाटर कलर्स का एक लाइट वॉश देके उसको थोड़ा सा ड्राई करेंगे और उसके बाद डिटेलिंग शुरू यानी हो जाएगी। पहली जो लेयर होगी उसको लाइट जी, वॉश कहते हैं? जी, लाइट वॉश बिल्कुल। कहते हैं। आपका स्टार क्या है? मेरा स्टार लिब्रा है। लिब्रा है जी। लिब्रा जबरदस्त मुख्तसर क्रिएटिव है ना। लेकिन अभी ये लिब्रा इधर, ये लिब्रा इधर, मेरे घर में मेरी बेटी लिब्रा, तो ये हो नहीं सकता कि लिब्रा हो और वो एक ही जोन में सोच रहे हो, वो मल्टीपल चीजें सोचते हैं और उसके बाद वो कर जाते हैं। ये नहीं होता कि नहीं करते, लेकिन किसी एक चीज के ऊपर टिकते नहीं है, कभी कुछ कभी कुछ, कभी बेचैन है ना क्रिएटिव लोग, ऐसा ही है। ट्रू, बस सही है जी। अच्छा जी, कौन कॉलर है जी? 042992000628 हमारा नंबर है। इरम है चकवाल से जी। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं चाहिए। बताइए जी किसके बारे में? चकवाल का मौसम कैसा, पहले ये बताएं। बारिश नहीं हुई, अच्छा मौसम है? है, बारिश नहीं हुई, अच्छा मौसम है। ठीक है, बारिश तक समझ आई, आगे नहीं मुझे कुछ समझ। बादल हुए में, बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, मुझे अपने कजन के बारे में पूछना है। कजन के बारे में पूछना? बताओ, नाम बताओ कजन का। उनकी डेट हमारे साथ यकम जनवरी की बात थी। नाम क्या है? नाम कोई नहीं है। नवीद अहमद। नवीद अहमद, ठीक है अच्छा, जी। यकम जनवरी क्या है? 2000 दो 1919 से बात थी। 1900 बात थी 82। 82 ओके। अच्छा, पूछना क्या है इनके बारे में? आपसे पूछना ये है ना कि मतलब हमारे मतलब जो सच बात है, हमारे घर की हालत मतलब कोई नहीं है, अब्बू नहीं है, भाई नहीं है, तो वो हमारी आगे सोचते हैं, ठीक है। लेकिन हमें लगता है कि वो हमारे घर में अच्छे नहीं है। वो उन्होंने मेरे बैठ में 2 रिश्ता करवाना चाहा है ना, तो वो शादीशुदा थे ना, हमें पता चल गया है, तो हमने कहा हम नहीं जिद करेंगे। तो सुनो, मेरी बात, ये तो पूरी स्टोरी हो गई। मेरी ना एक सहेली है, वो इसी तरह मुझे फ़ोन करती है, नॉन स्टॉप 10 मिनट बोलती रहती है। मैं काम कुम भी करके आ जाती हूँ, बाल भी ब्रश कर लेती हूँ, लेकिन वो रुकती नहीं है अभी। और मज़े की बात, मुझे उसकी कुछ समझ ही नहीं आती, जिस तरह अभी आपकी हमें नहीं समझ नहीं आई, आई। बिल्कुल अब बताओ दोबारा से एक लाइन के अंदर कि क्या मसला है? क्वेश्चन पूछो ना। जी, मतलब ना मुझे अपने कजन के बारे में पूछना है कि वो हमारे अपने कैसे है ना, पर वो हमें लगता है कि वो हमारे अपने ठीक नहीं है। कजन ठीक नहीं है जी, मतलब ना वो हमें मतलब हमारे साथ अंदर से धोखा करते हैं ना। मेरी बहन का रिश्ता सुनो, करवाना चाहती आपने है ना, शादीशुदा से। अल देखा, ये बिल्कुल मेरी सही। उसने अगर टीवी जो देख रही होगी उसने भी मुझे फ़ोन कर लेना कि तो नहीं, आपने कज़न से रिश्ता करना है ना, करें बात। और भाई, ये भाई भी आ गए, चलें, वेरी गुड, थैंक यू। बहुत घरेलू माहौल बिलखसूस सादिया के सेगमेंट में होता है, कभी कौवे आ जाते हैं, कभी मुर्गा आ जाता है। शाबाश, वेरी गुड। ख़वातीन हज़रात, ये आपको वीकेंड ऑन होम में ही ये घर का माहौल मिलेगा और यही वो अपनाइयत है, यही वो मुस्कुराहटें हैं जो हम चाहते हैं आपके चेहरे पे इस वक्त आ रही हैं। अच्छा जी, बस काफ़ी हो गया मेरे ख्याल में। मुझे भी लगता है काफी हो गया। मुझे उसके सवाल की तो कुछ समझ नहीं, बहुत जज्बाती हो रही थी। डबल अच्छा बात। मेरी बात सुनो, आपने करना ये, आपने अभी कॉल करना है। हम पैनल से मैंने रिक्वेस्ट कर लिया, आपका सवाल फिर भी मैं लेके सादिया से रिक्वेस्ट करके आपको जवाब हम दे देंगे, लेकिन ऑब्वियसली इस नंबर पे अभी तो नहीं बात हो सकेगी। जीती रहिए, खुश रहिए। सादिया, थैंक यू सो मच। माय प्लेयर। ख़वातीन के साथ बातचीत
چیت کا سلسلہ جاری ہے اور شیف ماجبین بھی موجود ہیں. ہم نے آپ کو بتایا پروگرام کے آغاز سے کہ ایک نئے سیگمنٹ کا ہم نے جو ہے آغاز کیا ہے. آپ کی دعاؤں اور آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے ہمیشہ کی طرح. مریم از اے پینٹر اور یہ پینٹنگ کا آغاز کر چکی ہیں. پروگرام کے اختتام میں آپ کو پینٹنگ کا فائنل ورژن دکھائیں گی, لیکن اور ساتھ سنگنگ کا بھی اہتمام ہے. تو بخت دا اسٹیج از آل یورز. کیا لائیو پرفارم کرنے والے ہیں؟ جی میں ایک بہت اچھا گانا ہے جو میرا پرسنلی بہت فیوریٹ ہے, نصرت علی خان صاحب کا, واہ. پنجابی ہے, تو وہ میں پیش کرتا ہوں. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں براہ راست. الحمدللہ کچن سیگمنٹ میں شیف ماجبین موجود ہیں اور پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ شام 84 کی لیگیسی کو اپنے انداز سے لے کر آگے بڑھتے ہوئے بخت موجود ہیں, عامر موجود ہیں. لائیو پرفارمنس واز امیزنگ. اور پروگرام کے آغاز سے جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے ایک نئے سیگمنٹ کا جو ہے آغاز کیا ہے. پینٹنگ کا یہ سیگمنٹ ہے جس میں لائیو پینٹنگ آپ کو کر کے دکھائی جائے گی. تو مریم از ہیئر ود اس ایز ویل اور ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ بھی آ گئی ہیں, ویکینڈ ایٹ ہوم کی فیملی ممبر. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال چال؟ اللہ کا شکر, آپ کی دعائیں. اچھا میں لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں, سب لوگوں کو, ہمارے جو آڈینس ہے ان کو, کہ اس وقت ماشاءاللہ ویکینڈ کے اوپر ایک پی ٹی وی نے پورا ایک یہاں پہ ایک جشن کا کیا ہوتا ہے انتظام. ایک تو ہماری یہ نئی ایڈیشن از اے ویلیو ایڈیشن, پھر ان دونوں کے گانے ماشاءاللہ, اوپر سے وہ کھانے کی خوشبوئیں, اوپر سے آپ سونی بن کے بیٹھی ہوئی ہیں. تو مطلب ادھر میں کوئی ہیلتھ کی ٹپس 3-4 دے دوں گی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فل آن نا ہمارا ایک ڈرائنگ روم پیارا سا بنا ہوا ہے. یو گیٹ ایوری تھنگ انڈر ون روف, ایسا ہی. اور ویکینڈ ہو بالخصوص میوزک, سردیوں کا موسم ہے, میوزک ہو, پینٹنگ ہو, کھانا ہو, صحت کی باتیں ہوں, اچھی لائٹر نوٹ پہ چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے, اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے. اچھا میں ضرور بتاتے ہوئے, مریم نے بریک کے اندر جو ہے فرسٹ نوٹ سے کیا مراد ہے مریم؟ فرسٹ کوٹ پینٹ کا میں نے کر دیا. ایک لیئر, ایک لائٹ واش ہم نے دینا ہوتا ہے واٹر کلرس کا. اس کے بعد ہم اس کی مطلب مزید اس میں شیڈنگ کرتے ہیں, پھر ہم میڈیم ٹونز دیتے ہیں, پھر ڈارکر ٹونز دیتے ہیں, شیڈوز کریٹ کرتے ہیں. تو اس طرح سے واٹر کلرس کی ایک جو کمپلیٹ لک ہے, اور پینٹنگ جو ہے وہ تھوڑی ریئلسٹک کی طرف چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے. ٹوٹل کتنے کوٹس چاہیے ہوتے ہیں پینٹنگ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے؟ جب تک آپ سیٹسفائی ہو جائیں. اوکے, ابھی ہم نے یہ پہلا کوٹ کیا. جی یہ فرسٹ لیئر ہے, فرسٹ کوٹ ہے. لائٹ سا لائک ہم نے زیادہ سارا پانی مکس کر کے اس کا ایک واش دینا ہوتا ہے. اوکے بالکل ٹھیک. اب آہستہ آہستہ اس کو آپ جیسے کرتی جائیں گے مجھے بتاتی جائیے گا. میں ذرا دکھانا بھی چاہوں گی, کلوز اپ بھی ہم نے دکھا دیا ہوا ہے. ایک دفعہ دوبارہ میں چاہ رہی ہوں کیونکہ ہاں یہ جتنے آرٹسٹ ہیں بالخصوص, یہ فرسٹ کوٹ اس طرح ہوتا ہے. ابھی یہ لائٹ ہے, آہستہ آہستہ یہ اپنے حساب سے پھر کریں گی اور پھر فائنل ورژن آپ کو انشاءاللہ ہم دکھائیں گے. اچھا جی, ناؤ فائنل ورژن کی بات کریں ڈاکٹر صاحبہ, اینڈ ایوری ون کین ریلیٹ. ہر گھر میں ہر کسی کو نہیں تو ہر دوسرے شخص کو ضرور فلو ہوا ہوا ہے, اور یہ اتنا وائرل ہوا ہوا ہے انفارچونیٹلی کہ بچوں کے ایگزامس تو اب ختم ہوئے ہیں, کچھ کے آج ختم ہوئے ہیں, کچھ کے کل ختم ہوئے ہیں, اور چھٹیاں شروع ہو گئی ہیں, لیکن بہت مسئلے سے بچے بڑے سارے گزر رہے ہیں. ہاں جی, یہ جو سپر فلو جس کو نام دیا جا رہا ہے, یہ اس کا میڈیکل نیم نہیں ہے. سپر فلو سے بلکہ پورے ورلڈ اوور, ایون ون آئی واز پچھلے دنوں آؤٹ آف پاکستان, تو اس وقت وہاں پہ بھی مجھے جو پاکستانی ملک مل رہے تھے وہ کہتے تھے ڈاکٹر صاحبہ کون سا فلو پاکستان میں پھیلا ہوا ہے. سو اس کا مطلب ہے کہ باقاعدہ اس کی انٹرنیشنل نیوز ہیں کہ ہمارے پاکستان میں جو سپر فلو ہے وہ بہت زیادہ ریمپنٹ ہے, اور ہمیں اس سے بچنا بھی چاہیے. جن لوگوں کو ہے ان کو کیا تدابیر کرنی چاہیے اس کے بارے میں آج ہم بات کریں گے. بیسکلی اس کا سائنٹیفک نیم جو یہ H3N2 وائرس ہے, ٹھیک ہے, اٹس ناٹ بیکٹیریا, اٹس اے وائرس, اور اس کا کلیڈ کے ہے جو کہ بہت ڈینجرس کلیڈ ہوتا ہے. اور وہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ عام فلو جیسا ہی ہے, لیکن یہ فرام دا ٹائم زیرو جب آپ اس کو کیچ کرتے ہیں یہ وہاں سے لے کے 12 گھنٹے میں فل ایسکلیشن پہ پہنچ جاتا ہے. اچھا اتنی تیزی سے اتنی تیزی سے یہ بڑھتا ہے آپ کے جسم کے اندر سب سے پہلے, اور وہ پھر میکسیمم آپ کو تکلیف ہوتی ہے جس کی علامات ہیں ہیڈ ایکس کا ہونا, آنکھوں کے پیچھے درد ہونا, جسم کا بے تحاشا ٹوٹنا, بخار بہت تیز ہو جاتا ہے, اور گلا بھی ایک دم سے خراب ہوتا ہے, اور پھر اس کا ٹریول ڈاؤن کر دینا جانا چیسٹ کے اندر. سو اس کے ساتھ میں عام فلو کو آپ ٹرپل
3 कर दो, समझ आ गई, इस सॉर्ट ऑफ दैट. और दूसरा ये कि इट टेक्स अ लॉन्गर वाइल टू रिजॉल्व, ज़्यादा टाइम लगता है कि ये ख़त्म हो. आम फ्लू अगर 5 दिनों में ख़त्म होता है तो ये 10 दिन तकरीबन ले रहा क्योंकि है. आम फ्लू में तो हम ज़्यादा, मैंने देखा है कि हम ज़्यादा उसको इतनी लिफ्ट नहीं कराते हैं. Exactly. हम कोई दवाइयाँ नहीं लेते हैं बिलखसूस. Exactly. लेकिन इसके लिए मैंने देखा है लोगों को एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं, दवाइयाँ ले रहे हैं टू गेट बेटर. अच्छा, अब आज की जो हम बात करें, अनटिल एंड अनलेस आपका मुस्तनद सर्टिफिकेट वाला डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक दे रहा है, आपने एंटीबायोटिक नहीं लेनी. इसीलिए मैंने इंट्रो में लफ्ज़ वायरस के ऊपर जोर दिया था. बल्कि जब आप एक वायरल इन्फेक्शन के ऊपर बिला क्या उसको कहते हैं, बिला वजह ही एंटीबायोटिक्स लेना शुरू हो जाएं तो वो और ज़्यादा ख़राब हो जाता है, क्योंकि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी और डाउन चली जाती है. तो इसलिए प्लीज़ जब तक कोई डॉक्टर ना दे, जाके किसी फार्मासिस्ट से पूछ के या हमसाए से या किसी और की जो डॉक्टर नहीं है उसके उससे मत एंटीबायोटिक्स यूज़ कीजिए. आम लोगों की इत्तला के लिए हम ये बात इसलिए भी करें कि हर किसी की बॉडी का फंक्शन अलग है. Exactly. आपके साथ जो है कोई मेडिसिन किस तरह रिएक्ट करेगी, दैट विल बी टोटली डिफरेंट कि मेरे साथ कैसे रिएक्ट करेगी. बिल्कुल. आपने देखा होगा कि जब पिछले दिनों कोविड का सीन था तो उसमें एक दवाई बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक हर कोई इस्तेमाल कर रहा था, जिसमें से कईयों को उसने रिएक्शन किया. ऐसा ही है. सो यू नीड टू बी वेरी केयरफुल. इसीलिए कहते हैं कि प्लीज़ डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें. अच्छा, अब हम आ जाते हैं कि इससे बचा कैसे जाए. पहली चीज़ तो ये है कि इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप अपने घर की हाइजीन और अपनी पर्सनल हाइजीन रखें, जिसका ये मतलब है कि अपने नाक के अंदर गर्म पानी या सेलाइन वाटर के वो जैसे वज़ू करते हैं, नाक के अंदर पानी, थ्रोट को ड्राई ना होने दें और अपने कमरे को ज़्यादा लॉक ना करें. जितने हीटेड इंडोर एरियाज़ हैं वहाँ पे वायरस का ये फैलने का आपको जाहिर है कि ये ज़्यादा हो रहा है. फिर क्राउडेड प्लेसेस हैं, मसलन आजकल शादियाँ बहुत हो रही हैं. फिर उसके बाद हॉस्पिटल्स तो होते ही हैं, इसके अलावा एयरपोर्ट्स वगैरह ट्रैवलिंग बहुत हो रही है, तो जहाज़ के अंदर भी अब ये बैठे होते हैं. तो मास्क का फिर इस्तेमाल जो है वो बहुत नेसेसरी है कि मास्क का इस्तेमाल करें, ताकि ना सिर्फ आप खुद भी बचे रहें बल्कि अगर आपको कोई स्ट्रेन है तो वो दूसरे भी बचे. मैं ज़्यादातर वैसे आप ट्रैवलिंग जितनी करते हैं, मैं हैंड सैनिटाइजर अपने साथ कहीं पे भी घर से बाहर निकलूं तो मैं रखती हूँ. आप अगर रेस्टोरेंट्स में जा रहे हैं, बिलखसूस आप वॉशरूम्स वहाँ के इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यू नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल. गो के सारे रेस्टोरेंट्स बहुत अच्छी हाइजीन का भी ख्याल रखते हैं, लेकिन आपको अपनी एहतियात भी बरतनी चाहिए. आप क्या कहेंगे, है ना? एग्जैक्टली. मैं भी, आपको पता है, मैं भी बहुत ट्रैवल करता हूँ, तो मैं भी अवॉइड करता हूँ लाइक बाहर वॉशरूम यूज़ करने से. सो आई आल्सो हैव सैनिटाइजर एज वेल. बिल्कुल, कहीं पे भी पब्लिक प्लेस में करना आप भी शॉपिंग चाहिए, भी कर रहे करना भी हो, चाहिए. क्या कहेंगे आप इस हवाले से? बिल्कुल ऐसे ही है. अपनी प्रोटेक्शन के लिए सैनिटाइज़र को रखना चाहिए साथ. आप ट्रैवल करते हैं किसी पब्लिक प्लेस में, या सम टाइम ऐसा होता है हम किसी ऐसी प्लेस में होते हैं जहाँ पर कुछ अवेलेबिलिटी नहीं होती, तो हम सैनिटाइज़र यूज़ करके अपने हैंड्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं. बिल्कुल सही जी. इज़ वेरी राइट. अमूमन एक चीज़ जो हम बहुत मिस कर जाते हैं वो ये है कि हैंडल्स, जो डोर हैंडल्स होते हैं ना, वो सबसे बड़ी एक पॉजिटिव फैक्टर होती है. कहीं भी आप जा रहे हैं, इवन आपके घर में भी लोग आ रहे हैं, तो सारा वो उसकी वजह से बी वेरी केयरफुल. अच्छा, अब हम आ जाते हैं जल्दी से कि इसकी जो है इम्यूनिटी कैसे आपने बढ़ानी है. पहली चीज़ तो ये है कि जैसे कि आज हमारे किचन में अमरूदों की चाट बन रही है, विटामिन सी से भरपूर है. देखिए अमरूद कितने अंडररेटेड हैं, पता ही नहीं. विटामिन सी का हमें लगता है कि किन्नू, माल्टा, मौसमी सिट्रस में ही है, सिट्रस के अंदर है या लीमू में होगा ज़्यादा से ज़्यादा. और समटाइम्स जब आपको खांसी और गला ख़राब आता है, आप उस वक्त लीमू नहीं खा सकते, क्योंकि ऑब्वियसली वो कई लोगों के लिए प्रॉब्लम कर सकता है. सो इसलिए अमरूद और विटामिन सी से भरपूर जो ग़िज़ाएँ हैं वो खाएं. इसके अलावा बोन ब्रॉथ का इस्तेमाल करें. हड्डियों की जो यखनी बनती है 8 घंटे चूल्हे पे रखने के बाद उसके अंदर आप स्पाइसेस डालें, उसके अंदर आप लहसुन का इस्तेमाल करें, जिंजर का इस्तेमाल करें, उसके अंदर स्पाइसेस ये लौंग और सिनेमन वगैरह, ये सब बहुत क्यूरेटिव होती हैं, तो ये आप इस्तेमाल करें. बोन ब्रॉथ का रखें. बाहर एक्सेसिवली फिरें ना आजकल, प्लीज़ ज़रा अपना ध्यान करें. और दूसरा ये कि कोई भी सप्लीमेंटल विटामिन B12 जो है वो ले लें. दिस इज़ वेरी गुड फॉर योर हेल्थ. इट ब्रिंग्स अप द इम्यूनिटी एज वेल. और ज़रूरी नहीं कोई महंगी कंपनी के लिए किसी भी. नहीं, बिल्कुल आम सी यूज़ कर लें. और इसका फॉर्मूला इतना कोई महंगा भी नहीं होता, टू टेल यू द ट्रूथ. ठीक है. उसके बाद हमने इसके सिम्टम्स आपको बता दिए थे. कॉफ है, सोर थ्रोट है, हेडेक्स है, और बहुत एक्सट्रीम केसेस में शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है. अब कौन लोग हैं जो इस वक्त जिनको ज़्यादा ख्याल करना है? जो एल्डरली हैं, जिनकी एज ज़्यादा है, वो लोग, जो बच्चे हैं, वो प्रेग्नेंट ख़वातीन जो ऑब्वियसली एक्सपेक्ट कर रही हैं, वो लोग जिनको हार्ट डिजीज़ है, जिनको एस्थमा है, जिनको
डायबिटीज़ है, ये लोग इसके ऊपर हैं कि उन्हें केयरफुल होना चाहिए। बिल्कुल, मैं भी इस चार्ट में फिट बैठती हूँ। मैंने भी अस्थमा बोला तो मुझे ख्याल आया कि एक बंदे ने दमे की मरीज़ा इधर भी बैठी एक्सप्रेशन दिया जी, इसका मतलब है कि वो फिर जो है वो है अपना। ऐसा ही है, लेकिन ये कि यू नीड टू बी केयरफुल। और मैंने ये देखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा मास्क का इस्तेमाल कर लें जिन लोगों को है ये सुपर फ्लू, और उनको काम की वजह से या किसी मजबूरी की वजह से अब घर से अगर बाहर निकलना ही है तो इट इज़ इम्पोर्टेंट। डॉक्टर साहब, आप बिल्कुल बताइए। बिल्कुल, मास्क का इस्तेमाल तो वैसे भी आजकल मैंडेटरी है बिकॉज ऑफ द स्मॉग एंड अदर सिचुएशंस, सो यू वेरी राइट। और एक और चीज़ है, फ्लू शॉट का आपने नाम सुना होगा, एक टीका लगता है। वैसे तो वो सितंबर अक्टूबर में लगवा लेना चाहिए, लेकिन अगर आप अभी भी लगवा लें तो उसकी एफिशिएंसी है मतलब डॉक्यूमेंटेड है अगेंस्ट दिस फ्लू। तो अगर आप अब लगवा लें तो उसकी 2 हफ्ते बाद उसकी, सो एल्डरली लोगों को, बच्चों को ये टीका जो है, टीनेजर्स को, वो ज़रूर लगवा लें। सही, आप दोनों ने लगवाया क्योंकि एक दूसरे की तरफ देख के किया? नहीं हमने नहीं इनको हमने अभी आगाही दी है इस आगाही प्रोग्राम वो से। नहीं, वो कर ऐसे रहे कि हाँ No, we just हमने लगा लिया, shocked बहुत to अच्छी। hear this कि ऐसी भी कोई चीज़ हाँ, करवानी चाहिए। सी देखा, ये बड़े फ्लू बड़ा शॉट्स सुना हुआ है बट लेकिन कभी लगवाया नहीं। लेकिन एक ही लगवाना है, एक ही लगवाना हाँ, है। एक मतलब जज्बाती होके पता चले हर रोज का एक फ्लू शॉट लगा रहे हैं। कि मैंने कॉन्सर्ट्स वगैरह करने, लेकिन वक्त सर्दियों में बिलखसूस। और अब हम ये देखते हैं पाकिस्तान में फेस्टिवल्स भी हो रहे हैं, कॉन्सर्ट्स भी हो रहे हैं, कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ में भी। और ये बड़ी अच्छी खुशाइन बात है कि एंटरटेनमेंट का एक खास एहतमाम किया गया। अभी फूलों का भी फेस्टिवल जिलानी पाक लाहौर में था, दैट आप गई थी, कैसा दिल्ली में लगा? वैसे ही इवेंट्स का सीजन चल रहा होता है है ना? कॉन्सर्ट्स एंड वेडिंग इवेंट्स और भी कॉर्पोरेट इवेंट्स, ये सारा कुछ चल रहा होता है। आई थिंक समर में नहीं होते, तो ये जो दिन है ना, ये बहुत बिजी चल रहा है। ऐसा ही। अच्छा, आप गई, बताइए। मैं गई, इतना मज़ा आया ऑनेस्टली। इट इज़ रूह की ग़िज़ा जो है ना, एक फूलों को देख के। और मैं आपको कैसे बताऊं कि इतना बड़ा बड़ा क्रिसेंथेमम मैंने ज़िंदगी में इतना बड़ा क्रिसेंथेमम नहीं देखा, जो फूल थे। और एक और चीज़ इन लोगों ने की है, जो एक हमारी बहुत मशहूर ट्रैक्टर्स हैं, उन्होंने ग्रीन रंग का क्रिसेंथेमम निकाला है। ओके, सो इट इज़ अ वेरी यूनिक स्पीशी, हाइब्रिड स्पीशी जो बनाई है। हाँ। और उसकी मैंने तस्वीरें भी अपने फेसबुक पे अपलोड की, बहुत ही खूबसूरत। मैंने ऐसे प्यारे फूल देखे बहुत कम ज़िंदगी फूल में। देख के ना वैसे ही दिल खुश हो। एक, जैसे पेंटिंग की बात करें, म्यूजिक की बात करें, फूलों की बात करें, अच्छे नज़ारों की बात करें, आपका वैसे ही दिल खुश हो जाता है। मुझे बताइए, कॉन्सर्ट्स जब लाइव आप करते हैं, क्योंकि आपकी तो तरबियत शाम 84 घराने की बचपन से ही आप लोगों के लिए, तो लाइव सिंगिंग तो कोई मुश्किल काम नहीं है। जी, लाइव सिंगिंग इज वन ऑफ द टफेस्ट जॉब कह सकते हैं। बहुत मुश्किल है। हमारा जो काम है वो ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि हम गाते हैं फ्री स्टाइल गाते हैं, जिसमें आपको कवाली भी गानी पड़ती है, जिसमें आपको क्लासिकल भी गाना पड़ता है, जिसमें आपको गज़ल भी देखनी पड़ती है, सेमी क्लासिकल, एंड यू हैव टू सिंग एवरी टाइप ऑफ जॉनरा। ठीक है। तो वो हमारे लिए ज़्यादा मुश्किल है। तो वो तबीयत को भी देखना पड़ता है, हेल्थ को भी देखना पड़ता है, क्योंकि जो ज़ोरदार म्यूज़िक हम अपनी ज़बान में कहते हैं ना, जो कवाली का ऑर्गेनिक म्यूज़िक जिसे कहते हैं, वो सबसे पहले आपके हार्ट पे और किडनीज पे असर करता है। जैसे कि हमारे जितने भी बड़े आर्टिस्ट हैं, वो ज़्यादा ज़िंदगी जी नहीं सके बिकॉज ऑफ दैट, क्योंकि वो बहुत, उस्ताद नुसरत अली खान साहब, वो भी बहुत, और ट्रैवलिंग बहुत है, आप सो नहीं सकते। लोगों को लगता है कि हम बहुत we living a very good life, लाइमलाइट है, ग्लैमर है, शोहरत है, लेकिन नहीं, बहुत मेहनत, बहुत। और इस दुनिया में ख़वातीन हज़रात कोई भी काम जो है, माजिबीन कर रही हैं कुकिंग, मरियम पेंटिंग करी, हमारे कैमरामैन कैमरा के पीछे हैं, ऊपर पैनल पे जितने लोग हैं, डॉक्टर साहिबा हैं, एवरीबडी। आप देखें रोज़गार के हसूल के लिए हमारे कितने भाई हैं, इस धुंध में निकलते हैं कि अपने एक दिन का जो है वक्त का, एक रोटी जो है एक वक्त की अपने ख़ानदान के लिए कर सकें। जो रिक्शे पे भाई रिक्शा चलाते हैं, चिंगची चलाते हैं, मोटर बाइक पे, पैदल जो चल रहे होते हैं, हम सलूट पेश करते हैं। ट्रैफिक के जो पुलिस एहलकार हैं, इस धुंध के अंदर आप देखें इतनी सर्दी की शिद्दत में खड़े होते हैं। आप लोगों की, मेरी, आपकी हिफाजत के लिए तमाम अफराद को हम सलूट पेश करते हैं और खराज तहसीन पेश करते हैं। मेहनत है, हर काम में मेहनत दरकार है। आई सेकंड यू ऑन दैट सुंदर, कितना अच्छा पैगाम दिया आपने ऑनेस्टली। ये जो फूड डिलीवरीज होते हैं रात के 12-12 बजे, 1-1 बजे, ठुठुरती हुई सर्दी में, तो इनको जनाब सल्यूट है। ऐसा ही हर कोई देखें अपने रोजगार के हसूल के लिए निकलता है। ये बड़ी काबिल फ़ख्र बात है और काबिल सताइश बात है। तो सर आंखों पे जी, जो घर का सरबराह होता है उसकी तो वैसे भी इज्जत और ज़्यादा होती है, क्योंकि वो बड़ा होता है और सारे मामलात कर रहा होता है। आमिर, मुझे ये बताइएगा, ऑब्वियसली सिंगिंग भी आप इंटरनेशनली भी करते हैं और ऑब्वियसली गिटार भी ना। गिटार को बड़ा एक ईजी इंस्ट्रूमेंट, और अगर मैं गलत हूँ मेरी इस्लाह भी कीजिएगा, ईजी इंस्ट्रूमेंट समझा हुआ है, कितना आसान है इसको सीखना या कितना मुश्किल है? नो, इट्स नॉट अ इजी इंस्ट्रूमेंट बिकॉज कोई भी इंस्ट्रूमेंट है उसकी एक अपनी प्रैक्टिस है और वो इजी नहीं होता। जैसे अभी वक्त ने बात की सिंगिंग की,
کہ اٹس ناٹ ایزی تھنگ کہ آپ سمجھیں کہ گانا لائیو ایزیلی ہم گا دیں, تو یہ ڈیفیکلٹ تھوڑا سا ہوتا ہے. ایسے ہی ساز میں بھی ایسے ہے کہ آپ جس چیز کو جتنا دل سے لگاؤ سے آپ سیکھیں گے وہ اتنی جلدی آپ کو آئے گا. اور یہ کہ کس عمر میں آپ نے سیکھنا شروع کیا تھا؟ سوری انٹرپٹ کرتے ہوئے. نو اٹس اوکے. آپ یو ٹاکنگ اباؤٹ گٹار گٹار اور جی. سنگنگ؟ گٹار ایکچولی آئی ایم ناٹ اے پروفیشنل گٹارسٹ بٹ اٹس آل مائی ایفرٹ, یو نو. تو میں بس اپنی ایفرٹ سے میں نے پلے کرنا اسٹارٹ کیا ہے, تو بس پھر بس آ گیا بس گٹار پہ پلے کرتا رہا ہوں میں گٹار. تو پھر جو اسٹرنگز والا ساز ہے نا وہ ویسے ہی بہت مشکل ہے. ہاں, چاہے جب آپ ستار پریکٹس کی کرتے بات ہیں, کریں, ستار, وائلن, ایون بلڈ بھی آ جاتا ہے انگلیوں سے. بالکل. تو یہ بہت مشکل. تو اللہ کا شکر ہے کہ ایون ناٹ گٹار, ہارمونیم, جو آرٹسٹ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے وہ جو ایک اس میں اللہ کا شکر ہے کہ ہم میں ایسا ٹیلنٹ ہے کہ ہم ردم بھی, گٹار بھی, میوزک بھی, تو ہم آل راؤنڈر الحمدللہ. ایسا ہی ہے ڈاکٹر صاحب. اکثر اسٹوڈنٹس کو میں نے بالخصوص دیکھا ہے گٹار بجاتے ہوئے, وہ بھی کتھاسز ایک ہوتا ہے نا, obviously you are a medical student, آپ کو بہتر پتہ ہے. any expression of art, even painting, is catharsis. تو بجائے کہ بیٹھ کے بیک بائٹنگ یا چگلیاں کی جائیں, بہتر یہ ہوتا ہے کہ اچھے والے ان چیزوں میں اسٹارٹ پلینگ دا گٹار, اسٹارٹ سنگنگ, اسٹارٹ پینٹنگ. آپ نے وہ ہم نے اپنے سارا اسٹارٹ کوکنگ. کئی لوگ تو ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں غصہ آ رہا ہے, ہم جا کے کچھ پکانے جا رہے ہیں, اور وہ اسی میں ڈسپیٹ, کیونکہ آپ کا فوکس چینج ہو جاتا ہے ٹورڈز اے ہیلدی تھنگ. ایکسرسائز کریں, ایکسرسائزنگ از ون آف دا مین تھنگز, یوگا وغیرہ. اور آئی تھنک کہ آپس میں فرینڈس بیٹھ کے گپ کے لگائیں جیسے کہ ہم کر رہے ہیں. ایسا ہی سو دس از آلسو اے بیوٹیفل catharsis. بالکل صحیح. ناؤ بیفور وی وائنڈ اپ دا سیگمنٹ, جن بچوں کو بالخصوص ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحبہ, ان کی قوت مدافعت افیکٹ نہ ہو, کیا غذا ان کو لینی چاہیے؟ اوکے, سو سب سے پہلے دودھ, اگر وہ لیکٹوز انٹالرنٹ نہیں ہے, دودھ ایک فل غذا ہے. اس کے اندر اگر آپ تھوڑی سی اس کو شیک کر دیں چاکلیٹ کے ساتھ اور ذرا سی ہلدی ڈال دیں تو وہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ کام کرے گی ساتھ میں. دوسری چیز یہ ہے ہنی کا استعمال بہت زیادہ کریں. اچھا جو چھوٹی مکھی یا ایون مطلب جو خالص ہنی ہوتا ہے, ایسے ہی چمچ ایک لے لیا. ہاں, ایک چمچ ایسے لے سکتے ہیں, دودھ میں بھی رات کو ڈال کے دے سکتے ہیں. اس سے نیند بھی بڑی اچھی آتی ہے اور بچوں کی بون بلڈنگ میں بھی بڑا کام آتی ہے, بیکاز آبویسلی اٹس لیڈن ود کیلشیم. اس کے علاوہ آپ بون براتھ کا میں نے کہا سوپس ڈفرینٹ بنا کے دیں. ضروری نہیں کہ آپ بچے کو کہیں یخنی پیو, اگر آپ سے وہ اچھی نہیں بنتی تو سوپس بنا دیں. اور ڈفرینٹ دال کا سوپ بنا لیں. دال کا سوپ جو ہوتا ہے وہ ہائی ان پروٹین ہوتا ہے. اینی تھنگ وچ از ہائی ان پروٹین از گوئنگ ٹو گیو یو اے لاٹ آف امیونٹی. دال کا سوپ از ملگٹانی سوپ. ایگزیکٹلی, بالکل. اگر آپ کو خیر سب باشعور ہے ماشاءاللہ, لیکن ویسے بتاتے ہوئے. ایگزیکٹلی. اس کے علاوہ جو بچے آج کل جو ٹھنڈی غذائیں جیسے آئس کریم وغیرہ کا استعمال کچھ عرصے کے لیے نا دیکھیں ذرا ایک سامنے بٹھایا ہوا ہے. نہیں, میں سچ بتا رہی ہوں, میں بچوں کے جذبات کی ترجمانی کروں, مزہ آتا ہے آئس کریم کھاتے ہیں, لیکن کھانی نہیں ہے, بری بات ابھی نہیں. آج کل نہ کھائیں, کچھ دیر نہ کھائیں, کیونکہ ہمارے لنگز ہم نے بچانے. اچھا, بچوں کو نا جب اسکول صبح ٹھنڈ میں جا رہے ہیں, اب تو خیر چھٹیاں ہو گئی, لیکن آگے جنوری کے جب کھلتے ہیں تو ہائی نیک ضرور نیچے پہنائیں. یہ مینڈیٹری ہے, کیونکہ جو ہوا آپ کے گلے پہ پڑ رہی ہے اور ٹھنڈی ہوا جو آپ انہیل کریں, دیٹ از آلسو ون آف دا میجر کازز آف ڈرائی کاف اینڈ ڈرائی ریسپریٹری. بالکل صحیح. ایک تو تھرمل ہائی نیک ضرور پہنائیں, اور نیچے سے ٹراؤزر ٹائٹ والا پہنائیے, تاکہ ایک پورا کوریج بچے کو مل جائے گی. گردن سے میری امی ہمیشہ کہتی ہے بچے کو جیسے لگتی ہے سردی, تو ہائی نیک کا پہنائیں اور اس کے اوپر یونیفارم پہنا دیں اور اس کے اوپر جیکٹس وغیرہ, جب جنوری میں انشاءاللہ بچے اسکول جائیں گے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار ٹپ آف دا ڈے. ٹپ آف دا ڈے تھی, لیکن کیا ٹائم ہے ہمارے پاس کہ اگلے میں دے دیں؟ ایک سیکنڈ. ایک تو اچھا جی, السی لینی ہے, میتھی دانہ لینا ہے, کلونجی لینی ہے آدھی. ان سب سے جو میں بولوں گی, سفید زیرہ, ہلدی, یہ سب ایک برابر لے لیں. صرف کلونجی جو ہے آپ نے آدھی رکھنی ہے. اس سے اس کو آپ اچھی طرح باریک پیس کے ایک وہ بنا لیں صفوف سا, اور اس کا آپ نے صبح شام آدھی چمچی لینی ہے نیم گرم پانی کے ساتھ. سو دس از گوئنگ ٹو برنگ اپ یور امیونٹی. جن لوگوں کی امیونٹی بہت ڈاؤن ہوتی ہے, دس از گوئنگ ٹو ہیلپ دیم. اینڈ آلسو وہ خواتین جن کے اندر ہارمونل irregularities ہیں اور ہارمونل ڈسفنکشن ہے, اس کو لائن میں لانے کے لیے میتھی دانہ کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے. اور یہ کنٹینیوز کرتے رہیں. آف کورس, بالکل, یہ بہت ضروری. ہاں, یہ وہ والا نہیں ہے کہ فوراً والا اثر, یہ آپ ریگولر. ویری گڈ پوائنٹ کہ ریگولر ہونا بہت ضروری ہے. میں تو نسخہ دیتی ہوں, ساتھ میں نے اپنا چھوٹا بھی بٹھایا ہوا ہے. یہ بات تھینک یو. تالیاں میرے لیے کبھی بھی نہیں کوئی بجائے گا. یہ بات آج تالیاں بھی نہیں, مریم تو ابھی یہ تو گٹار بجانے لگے آپ کے لیے. خواتین و حضرات, بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ. بخت ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو بخت آپ کی آواز میں خوبصورت سا گانا اور پرفارمنس ہو جائے. یہ گانے کے بارے میں بتا چلوں کہ ریسنٹلی میں نے گانا ریکارڈ کیا ہے, اور یہ دس سانگ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. آ جائیے, بہت ساری کلیپ میں.
ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ माजिबीन भी मौजूद है। माजिबीन, कहाँ तक हालात और वाक़यात पहुँचे? कीमा रेडी हो चुका है। ठीक है। और जो अमरूद की चाट है, जस्ट आपने कहा था कि मैं बता के ऐड करूं, तो वो हरी चटनी मैं इसमें अब ऐड करूंगी, तो हमारी ये अमरूद की चाट वो भी रेडी हो जाएगी। हरी चटनी दिखाइएगा ज़रा, और इसकी रेसिपी इधर से ही बता दीजिए जल्दी हरी से। चटनी बहुत आसान है, सिंपल। हम पुदीना, हरा धनिया और इसमें 2 हरी मिर्च और लहसुन के जवे डालेंगे, और इसमें जो काला नमक ऐड करेंगे, और जो एक इसमें यूनिक चीज़ ऐड की है मैंने, राई ऐड की है इसमें। ओके। उसके साथ अच्छा सा ब्लेंड करके और वो हम इसमें ऐड करेंगे। अच्छा, ये आप बता रही हैं ना, मुंह में पानी वैसे ही आना शुरू हो गया है। दैट्स आई मीन सो टेम्पटिंग। अमरूद बिलखसूस, या माल्टे हो या मौसमी, और सर्दियों के मौसम में जो है बिल्कुल। ये एक पैकेज होता है सर्दियों का। बिल्कुल। देखिए, सैलेड बनता है ना, थोड़ा सा हट के ये यूनिक रेसिपी ट्राई करें, आपको बहुत मज़ा आएगा। बिल्कुल से आप बनाने इसको फाइनल प्रेजेंटेशन की तरफ लेके जाएं। और मरियम भी मौजूद हैं, और मरियम जो है ये देखें क्या उम्दा, ब्यूटीफुल। प्रोग्राम के आगाज से वक्त भी मौजूद है, आमिर भी मौजूद है। देखिएगा कलर पैलेट कैसे चेंज हो गया। दिस इज द सेकंड कोट नाउ। नहीं, फर्स्ट कोट मैंने दिया था वाटर कलर्स का, अब मैं पेस्टल्स की तरफ मूव हो गई हूँ, क्योंकि आज मैं मिक्स मीडियम कर रही हूँ और थोड़ा सा क्विक भी हमने करना है बिकॉज टाइम भी शॉर्ट है। सो आई हैव ट्राइड माई बेस्ट कि मैं पेस्टल्स के साथ अब थोड़ा सा शेडिंग कर रही हूँ। पेस्टल्स बेसिकली चॉक फॉर्म में होते हैं, तो इनको हाथ के साथ ही ब्लेंड करना होता है। सो मतलब डिफरेंट शेड्स में मौजूद होते हैं आपके पास, डिपेंड करता है। कभी ये 12 की किट में मौजूद होते हैं, कभी 24 की किट में मौजूद होते हैं। तो आपके पास जो भी कलर्स अवेलेबल हैं, आप उनको ब्लेंड कर सकते हैं आपस में और अपनी पसंद की टोन जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। इसको निकाल के एक को दिखाइएगा, ये क्रेयॉन की तरह ही है। नहीं, ये ऐसे है पाउडर फॉर्म में। ओके, इट्स जस्ट लाइक अ कलर चॉक। ठीक है। बट ऑब्वियसली ये वो वाला कलर चॉक नहीं है जो हम किसी ज़माने में ब्लैक बोर्ड्स पे यूज़ हाँ करते थे। बिल्कुल बिल्कुल नॉट दैट चॉक। बिल्कुल ठीक है जी। ये मैं ये जरा आर्टिस्ट चॉक है और इनकी पिगमेंटेशन भी बहुत अच्छी ये है। मेरे कलर के साथ बिल्कुल मैच कर गया जी। दिस इज अमेजिंग जी, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। थोड़ी देर में आपसे भी मुलाकात होगी फाइनल वर्जन के साथ। और ख़वातीनो हज़रात, बड़े फ़ख्र के साथ बताते हुए ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया। ही इज़ अ मेंटोर, ही इज़ अ टीचर, ही इज़ एन अमेजिंग फादर एज वेल। इनके तारुफ में ये ज़रूर कहना ज़रूरी है, मगर बिलखसूस अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ एडवेंचर को और अपने पैशन को परस्यू करते हुए और लोगों को मोटिवेट करते हुए और पाकिस्तान की खूबसूरती को और पाकिस्तान के लैंडस्केप को एक्सप्लोर करते हुए और फिर दुनिया को बताते हुए अपने ख़ास अंदाज से हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी ही शख्सियत। ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन। आई फील वेरी ऑनर्ड व्हेनेवर ही इज़ ऑन द सेट। हमारे साथ मौजूद है एहसन मकबूल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाउ आर यू, कैसे हैं? आई एम गुड अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, दुआएं। मौसम एंजॉय कर रहे हैं? मौसम एंजॉय कर रहे हैं बिल्कुल। आपके लिए तो कोई नई बात नहीं होगी, आप तो बाइक पे पूरे पाकिस्तान को ऐसे ट्रैवल ही कर रहे होते हैं, ऐसे ही है, चाहे बिल्कुल गर्मी ऐसे हो, ही। सर्दी हो, बारिश हो। ऐसे ही है। बिल्कुल, कोई भूतनी भी आ जाए तो उनको डर नहीं लगता। नहीं, फिर शायद डर लग जाए, लेकिन उस पर डर जाते हैं सारे। ख़वातीन हज़रात, एहसन मकबूल हमारे साथ मौजूद हैं और इनकी कुछ अचीवमेंट्स कह लें, इनकी कुछ यादें आप सबकी नज़र। जी, ख़वातीन हज़रात हमारे साथ मौजूद हैं द एडवेंचरर, द एक्सप्लोरर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा। हमारे साथ मौजूद हैं एहसन मकबूल। ना एहसन, पहला सवाल सबसे इम्पॉर्टेंट, सर्दियों की छुट्टियों का आगाज़ हो चुका हुआ है और अब ऑब्वियसली बहुत सारी फैमिलीज़ जो है उनका दिल करेगा पाकिस्तान को एक्सप्लोर करने का, नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ भी जाएंगे। और हम तो यही इंकरेज करते हैं कि सिर्फ नॉर्दर्न एरियाज़ की हद तक महदूद नहीं है, पाकिस्तान की तो खूबसूरती पूरे पाकिस्तान में है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। और स्पेशली विंटर में आपको पता है कि नॉर्दर्न एरियाज़, मोस्ट ऑफ द नॉर्दर्न एरियाज स्नो की वजह से थोड़ा सा एक्सेस उनकी डिफ़िकल्ट हो जाती है।
تو آئی تھنک یہ وہ آئیڈیل ٹائم ہوتا ہے جب آپ اپر پنجاب اور جو ہمارا ڈیزرٹ والی سائڈ ہے اس کو آپ ایکسپلور کریں. آپ بہاولپور سے آگے جائیں اور وہاں پہ جو ڈیزرٹس ہیں وہاں ڈیزرٹ سفاریز بھی ہوتی ہیں, وہاں پہ آپ نائٹ اسپینڈ کریں اوپن اسٹارس کے نیچے, یو کین ڈو کیمپنگ. تو یہ وہ ٹائم ہوتا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سمر کے اندر لوگ پریفر کرتے ہیں نارتھ کو وزٹ کرنا, تو ونٹر وہ ٹائم ہے جس میں آپ کے پاس آپشنز ہوتی ہیں. تو وہ لوگوں کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی بیوٹی صرف نارتھ کے اندر ہی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. آپ پاکستان میں اگر آپ اپر ساؤتھ وہاں پہ جائیں یا آپ ایون کراچی کی سائڈ پہ بھی چلے جائیں تو وہاں پہ آپشنز ہیں کہ آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں اور ایک اچھا ایڈونچر, اچھا ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں فیملی کے ساتھ. فیملی کے ساتھ. تو میری تو پریفرنس یہ ہے کہ آپ نارتھ میں کیونکہ ایکسیس اب لمیٹیڈ ہے ونٹر میں, تو آپ وہ والا ایڈونچر نہ کریں جس کو ہم کہتے ہیں سنو میں جا کے آپ نے فیملی کے ساتھ, سم ٹائمز گیٹس ڈیفیکلٹ, آپ اسٹک ہو سکتے ہیں. آپ وہاں پہ اگر سنو زیادہ ہو جائے تو ٹریفک کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ وی ریمبر دا انسیڈنٹ جو ایک دفعہ مری میں ہوا تھا. تو اس لیے فیملی کے ساتھ اوائڈ کریں, اور بہتر یہ ہے کہ آپ سندھ کی سائڈ پہ یا ہمارا جو اپر پنجاب ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہے, آپ وہاں پہ جا سکتے ہیں. تو یہ ایک اچھی آپشن ہے ونٹر کے لیے. بالکل صحیح. اچھا میں ضرور یہ آپ سے بھی بات کرتے ہوئے کہ اس سردی میں بھی آپ نے بائکنگ کی ہوئی اور بائکنگ کے ایڈونچرز کیے میں کچھ فونڈ میموری؟ جی کیے ہوئے ہیں سردی میں, لیکن وہ ایکسٹریم نہیں کیے ہوئے. لائک آئی سیڈ کہ وہ سنو میں اندر کیونکہ بائک ذرا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے آپ کو مینیج کرنا. تو جہاں تک ایکسیس ہے ہماری, مطلب ایون ایسے ہوا ہے کہ ہم آئی ریمبر کہ ہم کشمیر گئے تھے اور وہاں پہ بس ہمیں سمجھ آ گئی تھی کہ اگر اس جگہ سے آگے گئے تو ہم بھی نہیں رہیں گے اور بائک بھی نہیں رہے گی. سو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ جی اس سے بہتر ہم واپس آ جائیں, کیونکہ جو ونٹر اور اسپیشلی بائک کے لیے, کیونکہ وہ ٹو ویلر ہے, گاڑی کے لیے تو آپ کے پاس آپشنز ہیں, آپ چین کر لیں اپنے ٹائرس کو, لیکن بائک کے لیے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے آپ کو کیئرفل ہونا پڑتا ہے کہ آپ وہاں تک ہی جائیں جہاں تک آپ کی ایکسیس ہے. تو ہم نے کیا ہوا ہے ونٹر میں, لیکن ہم نے ونٹر میں اپر پنجاب اور وہ والا ایریا جہاں پہ آپ جا سکتے ہیں میکسیمم لمٹ تک, لائک کشمیر, لوور کشمیر ویلی ہے, وہاں تک ہم گئے ہوئے ہیں. یہ بڑا ضروری ہے خواتین و حضرات. اب سردیوں کا جو یہ چھٹیاں ہیں اس کا آغاز ہو گیا. میں یہاں پہ یہ بھی ضرور بتاتے ہوئے کہ جتنے بھی پورے پاکستان کے ریزورٹس ہیں یا وہ ایریاز جہاں پہ فیملیز کے ساتھ لوگ جاتے ہیں, یہ بھی یاد رکھیے گا وہ تمام یہ سیزن ہوتا ہے, بہت سارے لوگوں کا روزگار اس کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے. ہم ناردرن ایریاز کی بات کریں, مری نتھیا گلی کی حد تک اب محدود نہیں ہے تو, اور آپ دیکھیں کتنی جگہیں ہیں پاکستان کی جو ایکسپلور کرنا ہے, تو ضرور آپ ہر ایریا کو وزٹ کریں. لیکن اس کے علاوہ بھی پاکستان میں اتنی خوبصورت, مجھے بتایا جا رہا ہے جنوبی پنجاب کے اندر فورٹ ایک ہے, فورٹ منو. جی میں وہی کہہ رہا ہوں کہ وہ آپ کا جو اپر پنجاب ہے, فورٹ منرو ہے, وہ آپ کا جو اپر پنجاب کا ایریا, اگر آپ اس سائڈ پہ ٹریول کریں, لائک آپ بہاولپور اور اس سے اگر آپ آگے جائیں تو وہاں اس کا لینڈسکیپ ایک ڈفرنٹ لینڈسکیپ ہے. ٹھیک ہے, آپ نے وٹنس کیا ہے, بتائیں نا اس کی وہ آپ کو میں نے بتایا کہ آپ کے بہاولپور سے آگے اٹس ڈیزرٹ ایریا. تو اب میں ابھی ایک ہو کے آیا ہوں, یو ایس اے سے ہو کے آیا ہوں, تو وہاں پہ ایریزونا اور گرینڈ کینین وہ بھی سارا ڈیزرٹ ہے. ایسا ہی ہے. تو وہ وہاں جا کے مجھے پتہ لگا ہے کہ یہ چیز ہمارے پاس, مطلب سم سارٹ آف دس لینڈسکیپ ہمارے پاس پاکستان میں بھی ہے. دیکھیں کیسی بات ہے. وہ جن لوگوں نے وہ نہیں ایکسپلور کیا ہوا تو آئی ڈو ریکمینڈ کہ آپ ایک دفعہ جائیں, اور آپ وہ, اور کیونکہ وہ ڈرائی ایریا ہے سارا, لیکن اس کا ایک اپنا ایکسپوجر ہے. آپ ڈیزرٹ کے بیچ میں روڈ پہ آپ ڈرائیو کر رہے ہیں, وہ گاڑی پہ ہیں, فیملی کے ساتھ ہیں, آپ اسٹاپ اوور کریں, آپ رکیں, اور وہ ایک آپ کو ڈفرینٹ ایک فیلنگ آئے گی. مزے کی بات ہے بیوی کے ساتھ لڑائی ہو جائے تو اتنا سفر کیسے گزارے گا. وہ اس لیے میں نے بیچ میں ایڈ کیا کہ آپ اسٹاپ اوور کر لیں. اسٹاپ اوور کر لیں, یہ بہت ضروری ہے. آپ فیملی کے ساتھ بائک کے علاوہ بھی گاڑی پہ بھی ٹریول کرتے ہوں گے, کبھی بیگم سے لڑائی ہوئے تو کیا کرتے ہیں پھر؟ ہمارے اسٹاپ اوور زیادہ ہوتے ہیں. پہاڑوں کو دیکھ لیتے ہوں گے یا منہ ادھر کر لیتے ہیں؟ سچ وہ بس ہم پھر رک کے ہم پھر اتر کے اپوزٹ ڈائریکشن میں کھڑے ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح. وقت آپ ضرور بتائیے گا, بھی یو آر ناٹ میرڈ نا؟ No, I'm not اچھا بالکل صحیح. لیکن ایک شادی سے پہلے کی بھی زندگی کا ایک اپنا چارم ہوتا ہے, شادی کے بعد زندگی کا ایک اپنا چارم ہوتا ہے. دوستوں کے ساتھ ٹریولنگ کرنے کا ویسے بھی موقع ملتا ہے یا کانسرٹس میں ہی آپ بیک ٹو بیک اتنے بزی ہوتے ہیں؟ نہیں ویسے بھی موقع ملتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سمر میں جو کہ سیزن نہیں ہوتا تو شوز ایونٹس کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر ہم پلان کرتے ہیں, پھر ناردرن جاتے ہیں. کہاں گئے لاسٹ انٹرسٹنگ پاکستان میں, کس جگہ پہ گئے جو آپ؟ میں لاسٹ مظفر آباد میں نے سارا ایکسپلور کیا. مظفر آباد کا ایک اینڈ ہے, میں وہاں پہ پرفارمنس رکھی گئی وہاں پہ, اور پیر چناسی کے نام سے وہ بالکل وہاں سے آپ ایک جو پاکستان کی ون آف دا ہائیسٹ ماؤنٹین ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں سے, پیر چناسی سے. سو وہ میرے لیے ایک بہت ہی
کمال کا ایکسپیرینس تھا جب میں وہاں پہ گیا پرفارم کر کے. تو انہوں نے مجھے, جو پروموٹر تھے ہمارے شو کے, تو مجھے انہوں نے کہا کہ ہم لوگ وہ وہاں سے 2 گھنٹے, وہ جب آپ اوپر جاتے ہو تو یو کین سی دا کلاؤڈس. بہت ہی آئی تھنک پاکستان از ون آف دا بیوٹیفل کنٹری, بلیسڈ کنٹری ہے الحمدللہ. آپ بتائیے, آپ بھی گئے ہوں گے ایسے؟ جی ایکچولی جس جگہ کا یہ ذکر کر رہے ہیں وہ مظفر آباد کا ٹاپ ہے. تو اگر آپ نے وہ ویلی اگر آپ نے مظفر آباد کی پوری دیکھنی ہو تو پیر چناسی از دا پلیس جہاں پہ آپ جاتے ہیں, اور کیونکہ وہ ٹاپ ہے تو وہاں پہ کلاؤڈز اور نارملی وہاں پہ رہتے ہیں. تو یہ بلکہ اچھا انہوں نے ذکر کر دیا, یہ ایک جگہ ہو سکتی ہے, لیکن ابھی آئی تھنک اگر جائیں گے تو وہاں پہ وہی اگین سنو ہے کیونکہ ٹاپ ہے تو وہاں پہ سنو کا ہو بہت سکتا زیادہ سنو ہوتی ہے وہاں پہ. بٹ اگر آپ نے کوئی شارٹ ایڈونچر کرنا ہے, آپ کے پاس ٹائم لمیٹیڈ ہے, تو مظفر آباد ایون از اے ویری بیوٹیفل سٹی. اور وہاں پہ شاید لوگوں کو پتہ بھی ہوگا بٹ فار دیر انفارمیشن کہ وہاں پہ 2 دریا ملتے ہیں. تو وہ نارملی آپ کوئی ویلی ہے تو آپ کو وہاں پہ نظر آتا ہے کہ 2 ڈفرینٹ کلرز اور 2 ریور آپس میں مل رہے ہیں, دریائے نیلم اور دریائے جہلم. جی تو وہاں سے آپ جائیں, آپ وزٹ کریں, آپ پیر چناسی جا سکتے ہیں, اٹس اے بیوٹیفل اسپاٹ. بالکل سے ایکسپلور کرنا چاہیے. عامر, آپ کی لاسٹ پاکستان میں, لاسٹ سے مراد لیٹسٹ, آپ کہاں پہ دوستوں کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ گئے؟ میں فرینڈس کے ساتھ گیا تھا سوات کلام میں, اینڈ بہت بیوٹیفل پلیس ہے, بہت ہم نے انجوائے کیا, چل کیا فرینڈس کے ساتھ. اور پاکستان ایک بیوٹیفل پلیس ہے, بلیسڈ کنٹری جیسے آپ نے کہا, اور بکنے میں بڑی اچھی بات کی. تو ایسے ہی جب سمرس میں جب ایونٹس نہیں ہوتے تو ہم پھر کچھ فرینڈس ایسا پلان کر کے چلے جاتے ہیں. ایون میں اپنے پروموٹرس کو بولتا ہوں, جو میرے مینیجر ہوتے ہیں, میں ان کو بولتا ہوں کہ اگر کوئی ناردرن کا شو آئے نا تو وہ آپ نے مس نہیں کرنا, میں نے وہ ڈیفینیٹلی کرنا ہے. پھر میں ساتھ اپنے فرینڈس کو بھی لے لیتا ہوں, ہم چل کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ چاہے بجٹ کم ہو, آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. کچھ چیزیں پیسوں سے بالا تر ہوتی ہیں, وہ اطمینان اور سکون اور خوشی ایسے, وہ پھر پیسے یا یہ دنیاوی چیزیں سائڈ پہ, وہ انسان کے لیے وہ خوشی اور اطمینان زیادہ ضروری ہوتا ہے. میرے خیال میں اگر آپ نے اپنے آپ کو ٹرانسفارم کرنا ہے نا, تو اس کے لیے ٹریول ایکسپیرینس بڑا ضروری ہے. کیونکہ جب آپ ٹریول کرتے وہ پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر آپ ٹریول کریں, کیونکہ وہاں پہ آپ کو پتہ لگتا ہے ڈفرینٹ کلچر کا, ڈفرینٹ لوگوں کا. جب آپ ان سے ملتے ہیں, ان سے آپ بات کرتے ہیں, جب آپ دیکھتے ہیں, تو پھر آپ کے اندر بھی ایک ٹرانسفارمیشن آتی ہے ان لوگوں کو دیکھ کے. بالکل ایسا ہی ہے. تو میرے خیال میں وہ ہمیں نا کمفرٹ زون سے نکل کے ٹریول کا ایکسپیرینس لائف کے اندر ضرور ایڈ کرنا چاہیے. آپ اپنے ملک میں گھومیں, اگر آپ جا سکتے ہیں باہر, آپ باہر بھی دنیا دیکھیں, تاکہ آپ کے اندر ایک وہ چینج کا ایلیمنٹ آئے, آپ کے ایکسپوجر ہونا ضروری ہے, بڑھے آپ کا. جی ایگزیکٹلی. اچھا, اس موسم میں ٹریول پاکستان میں آپ کہیں پہ بھی کر رہے ہیں, سردی تو ہر جگہ پہ obviously, کہیں پہ سردی کی شدت میں کمی ہوگی, کہیں پہ زیادہ ہوگی. ڈوز اینڈ ڈونٹس, موٹے موٹے ڈوز اینڈ ڈونٹس کیا ہیں؟ دیکھیں, جو پہلا ڈوز اگر آپ فیملی کے ساتھ کر رہے ہیں اور آپ کے چھوٹے بچے آپ کے ساتھ ہیں, تو پروٹیکشن آپ کی اپنی سب سے ضروری ہے. اس کے لیے آپ کے پاس وارم جیکٹس ہونی چاہیے. اب تو آپ کے پاس اچھی ایسے میٹیریل کی آپ کو افورڈیبل جیکٹس مل جاتی ہیں. آپ کا ہیڈ کور ہونا چاہیے, آپ کے جو ہے وہ ہینڈ پراپر کور ہونے چاہیے. اور ابھی میں سن رہا تھا پہلے کوئی بتا رہی تھی کہ آپ کے نیچے سے آپ کے وہ ٹراؤزر ہونا چاہیے, تاکہ آپ کی باڈی کا وارم رہنا بہت ضروری ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ گاڑی پہ سفر کر رہے ہیں اور آپ کسی ایسی جگہ پہ جا رہے ہیں جہاں پہ سنو ہے, تو نارملی ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ وی کین ڈرائیو اینی ویئر, ٹھیک ہے, وہ نارملی ایک ہمارا ٹیمپرامنٹ ہوتا ہے کہ جو کوئی مسئلہ نہیں ہے, گاڑی ہے میرے پاس, میں تو سنو میں بھی چلا لوں گا. لیکن اس کے لیے سب سے ضروری یہ ہے کہ آپ اپنے جو ویلز ہیں اس کے اوپر آپ چین کر لیں, اگر آپ کوئی جیپ نہیں کرا سکتے, کیونکہ اپنی سیفٹی اینڈ دین جس چیز پہ آپ موڈ آف ٹریول ہے اس کی سیفٹی بہت ضروری ہے. تو اپنے آپ کو بھی سیف رکھنا ہے آپ نے, اپنے جب آپ ٹریول کرتے ہیں لیفٹ رائٹ آپ کے اور بھی لوگ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں, ان کو بھی آپ نے سیف رکھنا ہے. تو جس گاڑی پہ, جس موڈ آف ٹرانسپورٹیشن پہ آپ کر رہے ہیں, جیپ لیں ایسے ایریاز پہ جانے کے لیے. تو یہ سیفٹی ٹپس ہیں جو کہ نارملی آئی نوٹسڈ کہ لوگ اس کو اگنور کر دیتے ہیں, مگر اس میں سب سے پہلے سیفٹی آپ کی اپنی آتی ہے, اس کے بعد پھر جو آپ کے سراؤنڈنگز میں ہیں ان کی سیفٹی آتی ہے. تو یہ ایلیمنٹ بہت ضروری ہے. اور ابھی دھند جو ہے اس کی شدت میں بھی اضافہ ہوا ہے, تو ٹریولنگ کرتے ہوئے خدا رہا اگر آپ موٹر وے سے ٹریول کریں, ویسے تو ویسے ہی جو اتھارٹیز ہیں وہ الحمدللہ جس خوش اسلوبی اور ذمہ داری کے ساتھ کام کر رہی ہیں وہ تو بند کر دیے جاتے ہیں, لیکن اگر آپ ویسے ٹریول کریں تو دھند کا خاص طور پہ خیال رکھتے ہوئے کہ ایسے ٹائم پہ بائک پہ کتنا ایشو ہوتا ہے, کیونکہ کھلا ہے بھائی سارا کچھ obviously, اگر میں سادہ زبان میں کہوں, گاڑی میں تو یو آر پروٹیکٹڈ نا, تو گرمی کا بھی نہیں پتہ چل رہا ہوتا, نہ سردی کا چل رہا ہوتا, ٹیمپریچر کنٹرول ہوتا ہے. بائک پہ تو اور مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہوگا. اچھا, وہ بائک کا بتانے سے پہلے ایک چیز میں ایڈ کر دوں کہ آج کل تو ہمارے جو جس آپ نے بتایا ہے کہ جو ادارے ہیں یا موٹر وے پولیس ہے, آپ کے پاس ایپس اویلیبل ہے موبائل کی, تو ٹریول کرنے سے پہلے
آپ ایسے نہ رینڈم نکل جائیں ایک دم گھر سے. تو آپ وہ الرٹس ضرور چیک کریں جو کہ آف اینڈ آن ہمارے آ رہے ہوتے ہیں کہ کون سی موٹر وے اوپن ہے کون سی نہیں ہے. اور جہاں تک آپ نے وہ بائک کا بتایا تو نارملی بائک کے اندر نا ایسی اسمارٹ بائکس ہیں کہ اس کی ہیٹڈ گرپس بھی ہوتی ہیں. ریئلی؟ تو وہ یہ ہے کہ آپ کو اگر آپ نے گلوز نہیں بھی پہنے ہوئے تو آپ اس کی آپ کو ہیٹڈ گرپس ہیں تو آپ کو وہ سردی اتنی فیل نہیں ہوتی. پیچھے والے کا کیا قصور ہے جو کو پیچھے بیٹھا ہوگا؟ وہ پیچھے پھر بٹھاتے نہیں ہیں. اور باقی پھر آپ کی بائکس کی اسپیشل جیکٹس ہوتی ہیں جو کہ پرپز بلٹ ہوتی ہیں ونٹر کے لیے, اور وہ اتنی وارم ہوتی ہیں کہ آپ بلیو کریں کہ جب آپ وہ پہن کے جب آپ وہ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا سم ٹائمز دل کرتا ہے اس کو اتار دیں, وہ اتنی اندر سے وارم ہوتی ہیں. تو ایسا لیکن کوئی انٹرسٹنگ واقعہ ایسا سردیوں کے موسم میں کہیں آپ کی ہیوی بائک خراب ہو گئی ہو؟ ہیوی بائک کی شان کے خلاف ہوتا ہے اس کو خراب ہونا, یہ بھی بڑا ہوتا ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں نا, جیسے اسپورٹس کار کی بات کریں کہ اسپورٹس کار کا پیٹرول نہیں ختم ہونا چاہیے یا فلاں چیز کا وہ نہیں ہونا چاہیے. برانڈ ہے نا obviously, آپ کے توقعات بھی ان چیزوں سے زیادہ ہوتی ہیں. تو کبھی ایسا ہوا ہے ہیوی بائک آپ کی خراب ہو گئی؟ دیکھیں خراب تو بائک وہ کوئی بھی بائک خراب ہو سکتی ہے. مشین ہے, مشین وہ جتنی مرضی ہائیلی برانڈڈ مشین ہو اس کے خراب ہونے کا آپ کو پتہ نہیں لگتا, کسی ٹائم پہ بھی ہو سکتی ہے. لیکن جو یہ آپ دوسری بات ہے, خراب تو ہوئی ہے لیکن جو انٹرسٹنگ واقعہ جو ونٹر کے پوائنٹ آف ویو سے, اور میں جو بتا بھی رہا تھا کہ آپ کو کیئرفل ہونا چاہیے ایسی جگہوں پہ جانے کے لیے, تو وہ ایک ہی چیز ہو سکتی ہے اور وہ ہے بائک کا سلپ ہونا. جب آپ ایڈونچر کریں گے, جب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آگے روڈ سلپری ہے بٹ آپ سمجھیں گے کہ نہیں یار آئی ایم این ایکسپرٹ, میں لے جاؤں گا اس کے اوپر, تو یہاں پہ پھر جو اوور کانفیڈنس ہوتا ہے وہ سم ٹائمز اٹ کلز یو. تو آپ کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ تھوڑا سا کیئرفل ہوں, تو جو کہ میں نہیں ہوا تھا. اور پھر جب وہ بائک آپ سلپ ہوئی اور وہ اللہ کا شکر ہے کہ اسکڈ ہوئی ہوگی وہ تو. جی وہ بس, اور وہ پتہ بھی نہیں لگا, وہ آپ نے بس ہلکی سی آپ ڈرائیو کی میں نے, اور وہ اسکیٹ کر گئی, اور اسکیٹ کر کے پھر ہیوی ہوتی ہیں, ان کا بیلنس کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن شکر ہے کیونکہ سیفٹی کمپلیٹ تھی, پراپر ساری پیڈنگ اور ایوری تھنگ سیفٹی پہنی ہوئی تھی, تو اس کی وجہ سے بچت ہو گئی. ادروائز یہ ہے کہ اگر وہ چیزیں میرے پاس نہ ہوتی تو اٹ کوڈ ہیو بین ویری ڈینجرس ایز ویل اینڈ لائف تھریٹننگ ایز ویل. تو یہاں پہ یہ پیغام تمام لڑکوں کے لیے بالخصوص جو بائکس پہ ٹریول کرتے ہیں, ایک تو ہیلمٹ کا بالخصوص آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے. آپ نارمل بھی ٹریول کر رہے ہیں تو ہیلمٹ کے بغیر اور پراپر گیئر کے بغیر ہیوی بائک تو ایسے چلانی ہی نہیں ہے. ہیوی بائک کو ہم سمجھتے ہیں کہ مذاق ہے. ایک تو یہ کہ ایج اپروپریٹ ہونی چاہیے, یہ بھی دیکھنا ہے, یہ تو آپ بہتر بتا سکیں گے. لیکن اس سیفٹی کا خیال رکھنا پلیز خدا را اس لیے ضروری ہے کہ صرف آپ کی جان جو ہے آپ کی حد تک محدود نہیں ہے. آپ کے اپنے, آپ کے پیارے, آپ کی مائیں بہنیں بیٹیاں, آپ کے والد, آپ کی فیملی کے ساتھ آپ کی زندگی منسلک ہے, تو آپ نے اپنا بھی اور ان کا بھی خیال رکھنا ہے. پلیز خدا را ہیلمٹ ضرور پہنیے اور سیفٹی گیئرز پہنیے. جی بلکہ ابھی میں ایک ریسنٹ نیوز بھی ایڈ کروں گا, اور وہ ہوپ فلی کچھ دنوں میں امپلیمنٹ بھی ہو جائے گی, کہ موٹر وے کے اوپر 600+ cc بائکس الاؤ کرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ آج کل یہ بڑی نیوز چل رہی ہے. تو یہ دیکھیں یہ تقریباً آج 10-15 سال لگے ہیں یہ چیز کو بتاتے ہوئے کہ آپ کے جو ہائی ویز ہیں اس کے اوپر بائکس کو الاؤ کرنا چاہیے. دا اونلی ریزن جو وہ الاؤ نہیں کرتے وہ یہی سیفٹی کا ہے, کہ جب آپ اس پہ چلاتے ہیں تو آپ اس طرح کی ڈرائیونگ کرتے ہیں کہ اس پہ کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے, اور وہ آپ کے لیے تو ہوتا ہی ہے انسیڈنٹ, لیکن وہ باقی کمیونٹی کو بھی امپیکٹ کرتا ہے, اور وہ کمیونٹی کو اس طرح سے امپیکٹ کرتا ہے کہ وہ سب کے اوپر اس کا اثر آتا ہے. تو اب اگر یہ ایک ایسا لا پاس ہونے جا رہا ہے جہاں پہ آپ کو الاؤ کر رہے ہیں ہیوی بائکس کو آپ کے ہائی ویز کے اوپر جانے کے لیے, تو وہاں پہ اب سیفٹی گائیڈ لائنس بھی آ رہی ہیں کہ پراپر ٹریننگ ہوگی, ان کو سیفٹی کا بتایا جائے گا. تو یہ بہت ضروری ایلیمنٹ ہے. یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ جب آپ کوئی ایسا رسک لیتے ہیں اپنی لائف کے ساتھ, وہ آپ کسی بھی بائک پہ ہوں, وہ ہیوی بائک ہو یا ایون آپ کے پاس ہیوی بائک نہیں بھی ہے, تو جب بھی کوئی آپ ایسا ایڈونچر کرتے ہیں اور مس ایڈونچر ہو جاتا ہے تو وہ آپ کے اپنے اوپر تو امپیکٹ آتا ہی ہے, لیکن جو آپ کے ساتھ لوگ جڑے ہوئے ہیں وہ, اور دین جو کمیونٹی ہے, ایک انسیڈنٹ پوری کمیونٹی کے اوپر امپیکٹ کرتا ہے. تو ہمیں یہ تھوڑی سی اندر احساس ہونا چاہیے, اسپیشلی بینگ اے یوتھ اور یہ جو نیو جنریشن ہے ان کو, کہ جب بھی آپ کوئی ایسا کریں تو آپ یہ میک شیور کریں کہ آپ نے اپنے آپ کو سیف کرنا ہے لائک ایسٹ, اور اس کے بعد آپ نے یہ بھی انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ آپ کے اوپر ڈپینڈنسی ہے, آپ کسی پہ ڈپینڈنٹ ہیں, کچھ آپ پہ ڈپینڈنٹ ہے, اور پھر کمیونٹی میں آپ ایک مثال آپ اس طرح کی قائم کریں, اچھی مثال قائم کریں. یو شوڈ بی ون آف دا ٹرینڈ سیٹرز, کہ دیکھیں فلاں بچہ جو ہے وہ کس طریقے سے, یا فلاں لڑکا کس طریقے سے خیال رکھ رہا ہے, اس کو فالو کرنا چاہیے. یہ چند لمحوں کی غفلت ہوتی ہے یا لاپرواہی ہوتی ہے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے, آمین ثم آمین. اچھا انٹرسٹنگ بھائی واقعات بھی تو ہوتے ہوں گے سردیوں میں, بالخصوص جب ٹریول کرتے ہوں گے, شام کا وقت ہے, اب درخت بھی بڑے
बड़े से हैं, अब मैं देखो ना पूरी मंजर कशी कर रही हूँ जैसे कोई फिल्म होती है, कोई आवाज़ ऐसी आ जाए ख़तरनाक, या कभी डर लग जाता है, बहादुर से बहादुर शख्स भी जो है डर तो जाता है, कभी ऐसा हुआ ऐसे? ऐसा नॉर्मली आई रिमेंबर, वो खैर वो ट्रैवल का तो नहीं है, लेकिन मुझे याद है कि हमारे वो गाँव के अंदर रात के टाइम पे हम नॉर्मली नहीं जाया करते थे, बैक इन आर कॉलेज डेज। उसमें होता था कि अब तो खैर वहाँ पे भी इलेक्ट्रिसिटी और वो बिल्कुल चेंज हो गई है लाइफ, मगर उस टाइम के ऊपर ये था कि आप मगरिब के टाइम पे बिल्कुल अंधेरा हो जाता था। तो अब वो आप नॉर्मली जब गांव जाना होता था तो वो एक थोड़ा सा कोई पैच था, लाइक 5-10 मिनट्स का, जो चल के आपको बीच में से, फील्ड्स के बीच में से आप अपने घर तक पहुंचते थे। तो विज़िट करने गया और रात को लेट हो गए, तो अब वो अकेले सड़क पे खड़ा हूँ, मैं सोच रहा हूँ कि अच्छा यार मैं अब आगे तक जाना है तो मैं जाऊँ कि ना जाऊँ। तो अब मैंने उसके ऊपर एक वो मिट्टी का एक ट्रैक था जिसको पगडंडी कहते हैं, उसके ऊपर मैंने चलना शुरू किया। तो वो अब पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ थी, वो ऐसी कोई आवाज़ आई है और मुझे लगा है कि कोई चुड़ैल या भूत की आवाज़ है, और मैंने उसके बाद आंखें बंद करके दौड़ लगाई है और मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा, और बस मैंने दौड़ लगा के मैं सीधा घर तक पहुंचा हूँ। हमारे वो ताए का घर था, वहाँ मैं पहुंचा हूँ, जाके मैंने दरवाज़ा बंद किया और मैं लेट गया हूँ। और वो मुझे अभी तक भी वो मुझे यही लगता है कि वो किसी चुड़ैल की आवाज़ थी। और शुक्र पड़े आप भागे तो छन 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 पीछे भी नहीं भागी। वो मैं भागा इतनी तेज, मैंने वो फोकस ही नहीं किया, गौर नहीं किया कि पीछे आवाज़ें आ रही हैं नहीं आवाज़ें आ रही है कि नहीं। अगर मैं गलत नहीं हूँ, हर गांव में तो नहीं लेकिन हर तीसरे चौथे गांव में जरूर एक ऐसा इलाका होता है जहां पे कहा जाता है कि शाम के वक्त तो निकलना ही नहीं चाहिए, लेकिन यही बस ख़वातीन-ओ-ज़ात वो बातें। थैंक यू सो मच एहसन, माय प्लेजर, बहुत शुक्रिया, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर एंड ऑनर, थैंक यू सो मच। ख़वातीन-ओ-ज़ात बातचीत का सिलसिला जारी है, हमारे साथ ये दो नौजवान, अल्लाह ताला ने इनको खूबसूरत आवाज़ और हुनर से नवाजा है, तो इनकी आवाज़ में लाइव परफॉर्मेंस जी मैं लाइव बताइए क्या पेश करेंगे? मैं आबिदा परवीन जी का कलाम है, मैं वो पेश करता हूँ, मेरा बहुत फेवरेट। जी ख़वातीन-ओ-ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से बराह रास्त वीकेंड एट होम की आप प्रोग्रामिंग देख रहे हैं, और प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ माजिबीन किचन सेगमेंट में मौजूद हैं। देखें प्रेजेंटेशन भी हो चुकी है और खाना भी बन चुका है, वेल डन माजिबीन। अभी मैं आपके पास आ रही हूँ, और स्टेज की उस साइड पे या सेट की उस साइड पे बहुत ही खूबसूरत खुद भी मरियम हमारे साथ मौजूद है। शी इज़ अ रिनाउंड पेंटर, शी इज़ अ टीचर एज वेल, और ये फाइनल अब अपने मराहिल पे पेंटिंग पहुंच रही है। बिल्कुल फाइनल है और बस एंडिंग पे है और फाइनल टचेस में दे रही हूँ इसके ऊपर। बिल्कुल सही। आप स्ट्रिक्ट वाली टीचर हैं कि अच्छी वाली? इतनी अच्छी से मुराद अच्छी तो सारी टीचर्स होती हैं, लेकिन कम स्ट्रिक्ट वाली हैं टीचर? नहीं, कम स्ट्रिक्ट वाली हूँ, है ना। हाँ, मुझे लग रहा है कि एक वो लीनियंसी होती है, और ऐसे ही होना चाहिए, और हैं भी ऐसी टीचर ऐसे ही। और आर्ट्स के स्टूडेंट्स वैसे भी जब स्टूडेंट्स आते हैं आर्ट रूम में तो वो वैसे ही इतना ज़्यादा अच्छे हैप्पी मूड में होते हैं कि हमें बहुत रिलैक्सिंग टाइम मिलेगा यहाँ पे, तो वो एक प्लेफुल मूड में भी होते हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल सही। बस आपसे हम 5-6 मिनट में जो है मुलाकात करने वाले हैं। ख़वातीन-ओ-ज़ात, जो उस्ताद होता है, पहली गोद माँ की दर्स गाह होती है औलाद के लिए, उसके बाद बच्चे के लिए दूसरी जो तरबियत गाह होती है वो उस्ताद है। तो हम तो उस्ताद का ख़ास तौर पे जब जिक्र भी करते हैं तो अदब और एहतराम से नज़रें चुप खा लेते हैं। और प्रोग्राम के आगाज़ से शाम 84 के चश्मो चिराग वक्त भी मौजूद हैं हमारे साथ, हमारे बहुत टैलेंटेड आमिर भी मौजूद हैं, आमिर अली इज़ हेयर। और प्रोग्राम में ब्रेक के बाद, जिस तरह प्रोग्राम के आगाज़ में मैंने कहा, ख़वातीन-ओ-ज़ात वुमेन एम्पावरमेंट की जब हम बात करते हैं बड़ी, और ये मैं बड़े फ़ख्र और मान के साथ और इज़्ज़त और एहतराम के साथ ये कहते हुए कि हमारी बेटियां, बहनें, बच्चियां जिस उम्दगी के साथ पाकिस्तान का नाम मुख्तलिफ फील्ड्स में रोशन कर रही हैं, ये बड़ी काबिल सताइश बात है। ऐसी ही दो बहुत ही प्यारी, और ये बड़ी अच्छी बात होती है, और कम ऐसा देखने को मिलता है, देखने को ज़रूर मिलता है लेकिन कम देखने को मिलता है कि बहनें अगर एक ही फील्ड में हों तो वो कंपटीशन कैसा होता है, ये हम तमाम बातें जानेंगे। वेट लिफ्टिंग भाई, वेट लिफ्टिंग हमने तो बचपन से यही सुना कि ये तो लड़कों का काम है, ये तो लड़कों का शौक है। वेट लिफ्टिंग का लड़कियों से क्या दूर दूर तक तो कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन इन दो बहनों की, डार्ट सिस्टर्स की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने इस मिथ को ख़त्म करते हुए, और भी जो बच्चियां हैं जो वेट लिफ्टिंग के अंदर अपना नाम और पाकिस्तान का नाम रोशन करी, उन्होंने इस मिथ को ख़त्म किया। वी हैव विद अस नन अदर देन पाकिस्तान की शान, अगर मैं कहूँ, वेट लिफ्टिंग में अपना नाम बनाते हुए और अभी बैनुल अक़वामी सतह पे कम्पीट करते हुए भी आपको इंशाल्लाह नजर आएंगी। डार्ट सिस्टर्स मौजूद हैं, इनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
कैसी हैं आप दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, दोनों का तारुफ इनफरादी सतह पे कराते हुए हमारे साथ शफक वहीद मौजूद हैं, या ऐसा ही है? जी आपका ही नाम है? जी जी। तो धड़ल्ले से भाई कहें। ये बड़ी बहन है और छोटी बहन जो है वो खतीजा वहीद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। आपका शुक्रिया। और मेडल्स आप देख सकते हैं ख़वातीन और ज़ात, और मेडल्स के अलावा इनकी कुछ अचीवमेंट्स हैं, आप सबकी नज़र। जी ख़वातीन औज़ात, हमारे साथ इस वक्त डार्स सिस्टर्स मौजूद हैं। दे आर वेट लिफ्टर्स, और इनके तारुफ में ये मैं कार्ड्स देख रही थी, लेकिन ये नाइंसाफ़ी होगी क्योंकि इनकी अचीवमेंट्स इनकी ज़बानी सुनेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। ऐसा ही है कि नहीं? बिल्कुल। आप बड़े तजस्सुस से अपने आप को उधर देख रही थी, कैसा लगता है जब पिक्चर्स देखती हैं, वीडियोस देखती हैं अपनी? बहुत अच्छा लगता है कि हम इस काबिल हुई हैं, इस फील्ड में आई हैं, और हम खुद को जब देखती हैं तो बहुत फख्र महसूस होता है कि हम पाकिस्तान के लिए कुछ कर रही हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट भी करती रहेंगी, और इंशाल्लाह इस तरह हम अपने आप को देखती रहेंगे। बिल्कुल सही ना। वेट लिफ्टिंग का शौक कैसे हुआ? कुछ और हो सकता था, कोई और स्पोर्ट्स हो सकती थी, व्हाई वेट लिफ्टिंग? वेट लिफ्टिंग क्योंकि हमारे पापा ने की थी तो उन्हीं से देख के हमें भी शौक पैदा हुआ। फिर हमने अपने बाबा को बोला तो उन्होंने बोला कि ये बहुत हार्ड गेम है तो आप लोग नहीं कर सकती। ठीक। तो लेकिन फिर बाबा ने आहिस्ता सा हमने उनको बोला कि हमें करवाएं, हम कर सकती हैं, अगर आप कर सकते हैं, आपका बेटा होता तो फिर वो ज़रूर करता। ठीक। तो हम करेंगे आपके लिए। तो फिर बाबा ने हमें इसमें एंट्री करवाई। फिर हमने अल्हम्दुलिल्लाह सबके सामने ही है जो अचीवमेंट्स हमने हासिल की हैं। बिल्कुल सही। और कितने साल से वेट लिफ्टिंग कर रही हैं? मैक्सिमम हमें 5 साल हो गए हैं वेट लिफ्टिंग को कर रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह इस प्लेटफॉर्म पे जब से आई हैं अल्हम्दुलिल्लाह गोल्ड मेडल लिया और कार्ड करती हैं। ये हुई ना बातें, क्लैप हो जाए ख़वातीन और हज़रात। और 4 बेटियां हैं ये अपने वालिद की, और कहीं पे भी किसी भी बेटी ने कुछ कम नहीं किया, अपने वालिद का नाम ही रोशन किया। ऐसा ही है? बिल्कुल ऐसा ही है। वालिद की जब सपोर्ट एक बेटी को होती है, मेरे वालिद के साथ एक बहुत खूबसूरत और बड़ा अनोखा रिश्ता है, तो इसलिए वो मैं बयान तो नहीं कर सकती, लेकिन सब ये जानते भी हैं। बाप की जब सपोर्ट बेटी को होती है, वो सपोर्ट जो है वो उस बेटी को किस तरीके से वो कॉन्फिडेंस और खुद एतमादी देती है? अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं जब वेरी फर्स्ट टाइम मैंने ये कंपटीशन खेला तो मैं बहुत नर्वस थी। मेरे बाबा ने बोला, मुझे हौसला दिया कि ये हर देखें वो दूसरी लड़कियाँ भी कर रही हैं, आप भी कर सकती हैं। इसी तरह कुछ लड़कियाँ थी जो हमसे पहले कर रही थी, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत कम टाइम में जाके उनको जीता। तो बाबा ने बोला कि आप कर सकती हैं, ये अगर वो दूसरी लड़की कर रही हैं तो आप क्यों नहीं कर सकती। तो मैंने जब नेक्स्ट टाइम सेकेंड टाइम मैंने खेला तो मैं इतने कॉन्फिडेंस से खेली थी। मेरे बाबा मुझे हर टाइम सपोर्ट के देखें, आप फर्स्ट टाइम खेल चुकी हैं, आपका कॉन्फिडेंस अभी बड़ा होना चाहिए। तो जब मैं सेकंड टाइम खेली मेरे बाबा ने खुद मुझे आके बोला कि वेल डन, एक्सीलेंट एक्सीलेंट, ये चीज़ होनी चाहिए। और वो वेल डन जो है आपके वालिद साहब का, उससे आपके ऐसे खुद एतमादी में इजाफा हुआ होगा। ऐसा ही है ना? सारी दुनिया की तारीफ एक साइड पे, लेकिन अगर बाप कर देना बेटी की तारीफ। बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल वाकई ऐसा ही होता है। हमारे बाबा ने हमें जरा सा बस कह देना कि बेटा तुम कर सकती हो, तो उसमें ही हमें पावर नहीं ना हो रही होती है, मतलब वो मेंटली डिस्टर्ब कि ये काम नहीं होगा, थक जाती हैं। आरी लिफ्ट ऐसी होती है कि बॉडी नहीं भी कर, बाबा ने कह दिया ना आवाज़ दे देनी है तो हमारे अंदर ऐसे जोश आ जाता है। ये हुई ना बात। ख़वातीन हज़रात, अपनी जितने भी वालिद हैं बिलखसूस अपनी बेटियों को वो खुद एतमादी दीजिए, वो कॉन्फिडेंस दीजिए कि जब वो घर से बाहर कदम रखें, यकीन जाने आपकी मान का पास भी वो रखेंगी, आपकी इज़्ज़त की हिफाजत भी करेंगी, आपके नाम को और आगे लेकर बढ़ेंगी। तो ज़रूर अपनी बेटियों को वो खुद एतमादी दीजिए, जिस तरह से हमारे सामने ये उम्दा मिसाल और कितनी ऐसी मिसालें मौजूद हैं। अच्छा भाई, वेट लिफ्टिंग की तो कैटेगरीज होती हैं ना, आपकी तो सेहतें देख के लग तो नहीं
مجھے یہ بتائیں آپ کی کیا کیٹیگری ہے, پہلے آپ بتاؤ. میری 63 کیٹیگری ہے. اوکے اور اس ٹائم میں 69 کیٹیگری میں کھیلی تھی. اوکے, اب یہ سادہ زبان میں ہمیں سمجھائیں کیونکہ یہ وقت پریشان ہو رہے ہیں کہ یہ کیا مطلب ہے 63 69 کا. یہ اپنی ویٹ کیٹیگری ہوتی ہے. ہم نے سیم ہماری جیسی دوسری لڑکیاں ہوتی ہیں ان کی بھی سیم کیٹیگری ہوتی ہے اور ہم نے اسی میں کمپٹیشن کھیلنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور میں 63 کیٹیگری کی ہوں. آگے ان سے یہ کم کی ہوں گی مجھے لگ رہا ہے. بالکل. دیکھا, یہ بتالیاں ہو جائے میرے لیے, مجھے پہلے ہی پتا تھا. یہ کوئی 40 کے قریب کی ہوگی. میں 48 کیٹیگری. یہ بات, یہ دیکھا ہے وقت آپ کا بھی میں ویٹ بتا سکتی ہوں دیکھ کے. اب تو اتنی فٹنس کا مجھے آئیڈیا ہو چکا ہے خود کر کے جم, لیکن یہ کہ ماشاءاللہ یو فٹ ہونا ضروری ہے ایک ایتھلیٹ کے لیے. میں 48 کیٹیگری میں کھیلی ہوں. اور لاسٹ ٹائم اس ٹائم ہمارے باڈی ویٹ چینج ہوئے ہیں. لاسٹ ٹائم 49 تھا اور ابھی کلاسز چینج ہونے کے پیچھے میں 48 میں آئی ہوں. مجھے 1 کلو کم کرنا پڑا باڈی ویٹ پھر سے. بالکل صحیح. اچھا, اب یہ سادہ سے سوال ہے عام گراس روٹ لیول کے. ویٹ لفٹنگ کے لیے کیا ٹریننگ ریکوائرڈ ہوتی ہے؟ اب اس میں رننگ بھی نہیں ہوتی ہے, اس میں کچھ اور چیز نہیں ہوتی, اس میں ویٹس اٹھانے ہوتے ہیں, تو اسٹرینتھ ٹریننگ آپ لوگ کرتے ہوں گے؟ جی بالکل, اسٹرینتھ ٹریننگ ہی کرتے ہیں کیونکہ ہم ادر گیم اس میں ایڈ نہیں کر سکتے. ویٹ لفٹنگ کرنی ہے تو صرف وہی کرنی ہے. تو صرف یہی ہوتی ہے جیسے جم کی ٹریننگ ہو گئی, اسی جیسے پاور حاصل کرنے کے لیے ہمیں جم وغیرہ جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہی ٹریننگ ساری ہوتی ہے ویٹ لفٹنگ کے لیے. ویٹ ہی بس ویٹ اٹھاتے رہو. ویٹ ہی اٹھاتے رہو. تو مجھے تو لگتا ہے کوئی فرنیچر ادھر سے ادھر کرنا پڑتا ہوگا. یہ صوفہ ہم نے نا تھوڑا سا ادھر ماجبین والی سائڈ پہ کرنا ہے, آپ کر دیں گی؟ کر لیں. وقت آپ ذرا اٹھیے گا تھوڑی دیر میں. نہیں ابھی نہیں, وہ پریشان ہو گیا بچہ. کوئی وزن وغیرہ اٹھانا ہو, فرنیچر اٹھانا, اٹھا لیتی ہوگی؟ ہاں سب کچھ کر کوئی بتاؤ کوئی انٹرسٹنگ واقعہ. گھر کا فرنیچر لیفٹ رائٹ تو اکثر ہو رہا ہوتا ہے گھروں میں. فرنیچر سے ہٹ کے میں آپ کو بتاتی ہوں, پرسنل ہے تھوڑا سا. ہم اپنا گھر بنا رہے تھے اور ہم نے اپنے گھر کا آدھے سے زیادہ کام ہم نے خود کیا ہے. مثلاً کیا کام؟ مثلاً کہ انٹرویو اٹھائی ہیں. ہاں جی, یہ پرسنل ہے, میں بتا رہی ہوں. انٹرویو اٹھائی ہیں, ریت وغیرہ بھی نیچے سے چھت پہ, اس طرح سارا کام کیا. سارا کام کیا, اینٹیں اٹھائیں, ریت. یہ تو بائیں ہاتھ کا کھیل ہوگا. ہاں جی کیا. یہ ہوئی نا بات ہے, کلیپ ہو جائے جی. وقت 2 بوری اینٹیں ہیں پڑی ہوئی, پلیز آپ بھی اٹھا کے. وہ اوپر والی چھت پہ 5واں فلور ہے, کون سا فلور ہے؟ 6واں فلور ہے. 6ٹھے فلور تب لوگ ہنس رہے ہیں. آپ کو کھلاتے ہیں؟ ریت عامر کیسے آئے گی؟ وہ عامر کو بتا نہیں, ریت میں پانی ڈالیں گے تاکہ اور بھاری ہو جائے. اچھا جی, ماجبین کی طرف بڑھتے ہوئے بات چیت کا سلسلہ جاری ہے, پھر اس کے بعد مریم کی طرف بڑھیں گے. اچھا جی, ماجبین بتائیے گا. امرود چاٹ اس کی ریسیپی تو میں نے مائک بتا صاحب کے آن دی ہوں گے جی. تھی کہ امرود کو کٹ کر کے لیمن جوس ہے, کالا نمک ہے اور ہری چٹنی جو میں نے بنائی تھی, بتا بھی دی تھی اس کی ریسیپی, وہ ایڈ کیا اور ٹاس کیا اور اس کو ہم نے سرو کر دیا. ویری گڈ جی, یہ پریزنٹیشن دیکھ لیجیے گا. دس لکس یمی. اور یہ جو ہے اس کو کاٹا کیسے آپ نے؟ نائف کے ساتھ. نہیں, جیسے ورنہ کٹرز بھی ہوتے ہیں نا. نہیں, یہ نائف کے ساتھ خود ہی اس کی میں نے جو ہے وہ کارونگ کی ہے. ویری گڈ, وہی نا, یہی میں سننا چاہ رہی تھی کہ آپ نے خود کارونگ کی ہے, ورنہ اکثر کٹرز بھی مل رہے ہوتے ہیں, آپ اس میں ڈال دیتے ہیں. نہیں, یہ کارونگ کی ہے. اور جو یہ قیمہ ہے یہ بہت آسان ہے, بہت ایزی کوکنگ ہے اس کی. کہ آپ نے دہی میں لہسن ادرک کی پیسٹ شامل کی, اس کے بعد نمک, دڑا مرچ, کالی مرچ, زیرہ اور گرم مسالہ ایڈ کر کے قیمے کو آپ نے 2 گھنٹے میرینیٹ کر کے چھوڑ دیا. اس کے بعد ہم نے 2 ٹیبل سپون آئل گرم کیا, اس میں قیمے کو اچھی طرح بھون کے اس کے بعد کور کر دینا ہے. دہی کے پانی میں ہی وہ کوک ہو جائے گا. اس کے بعد ہری مرچیں ایڈ کی, کریم ایڈ کی اور سرو کر دی. بالکل سے. ہمارے کیمرامین شہباز ہنس رہے ہیں اور مسکرا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ والی ڈش چاہیے, اتنے مزے کی لگ رہی ہے. امرود اور وہ کالج کا یونیورسٹی کا نہیں وقت یاد آ جاتا. وقت ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ ایگزیکٹلی. جب آپ جو ہے خاص طور پہ باہر جو چھلی کا سٹال ہوتا ہے, ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ آپ لوگ شرارتیں وغیرہ کرتے ہو کہ نہیں؟ کرتے ہیں بہت زیادہ. اچھا, مثلاً اب تو نہیں, لیکن اب تو سیلیبریٹی بن گئے ہو, یا اب بھی کرتے ہو؟ نہیں, ابھی بھی کرتے ہیں. کوئی ایسی جو لائیو بتانے والی ہے, یہ دیکھ لو لائیو شو چل رہا ہے. یہ کہ ویٹ اٹھاتے ہی ہم لوگ ایک دوسرے کو تنگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, حالانکہ کرنا نہیں چاہیے لیکن ہم کرتے ہیں. اچھا, اب آپ سے کوئی لوگ تو ڈرتے ہوں گے اب تو, کافی ڈرتے ہیں. کبھی کوئی ایسا ہوا آپ کی سہیلی کہ فلاں ہے شخص جو ہے اس پہ غصہ نکالنا ہے, او چلو ڈرانا ہے میں نے یا کچھ کرنا ہے, اس طرح؟ ایسے تو نہیں ہوا, لیکن ہم نے لڑکوں کو کافی پیٹا ہے. یہ ڈسکلیمر دیتے ہوئے, یہ تو چلے, اس پہ بات ہم کریں گے ابھی بعد میں. اور گجرانوالہ شہر سے آپ کا تعلق ہے. پاکستان کا ہر شہر جو ہے قابل عزت, لیکن گجرانوالہ شہر تو ویسے ہی پہلوانوں کا شہر ہے. اور نہ صرف یہ بلکہ گجرانوالہ کے جو کھانے ہیں وہ بہت مشہور ہیں. اور میں تو جب بھی جیلم جاتی ہوں اپنے آبائی شہر, تو گجرانوالہ سے ہم گزرتے ہوئے, گجرانوالہ بائی پاس سے نہیں شہر سے ہی گزرتے ہوئے جاتے ہیں. اچھا جی مریم, اوور ٹو یو, بتائیے. جی, پینٹنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے اور آج پینٹنگ میں نے واٹر کلرس کا یوز کیا اور ساتھ میں پیسٹلس کا یوز کیا. ٹھیک ہے.
سو آج کی پینٹنگ میں کچھ ایکسٹرا کچھ بھی نہیں ہے، بیکاز یہ پیسٹل ایک ایسا میڈیم، کوئک میڈیم ہے کہ جو آئی تھنک بچے بھی بہت آرام سے یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں سب بلینڈنگ جو ہے وہ ہاتھوں کے ساتھ ہوتی ہے. اگر آپ تھوڑا سا کانشیس ہیں، یہ گندے ہاتھ آپ میرے دیکھ سکتے ہیں، اس کے ساتھ اگر تھوڑا سا کانشیس ہیں تو آپ ٹیشو پیپرز یوز کر سکتے ہیں، آپ بلینڈنگ کے لیے کوئی کاٹن بڈز یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ اس کے علاوہ کوئی فوم کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بچے یوزلی اس چیز کو زیادہ میسی کر دیتے ہیں. تھوڑا سا آپ نے کیئرفل رہنا ہے، آپ نے ٹیشو پیپر ہاتھ میں رکھنا ہے، اس کو ہلکا سا ویٹ بھی کر سکتے ہیں، یا آپ ویٹ وائپس بھی رکھ سکتے ہیں تاکہ آپ ہاتھوں کو بار بار کلین کرتے رہیں. اور اوبیسلی جب آپ لائٹر کلرز کو بلینڈ کر رہے ہوتے ہیں تو ساتھ ہی آپ ڈارکر کلرز بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو اگر آپ اسی فنگر کے ساتھ ڈارکر کلرز کو بلینڈ کرنا شروع کر دیں گے تو وہ پھر کلر چینج ہو جائے گا. بالکل صحیح. اور اس کو بنانے میں آپ کو دیکھیں پروگرام کے آغاز میں یہ سٹارٹ انہوں نے کیا تھا اور کوئکلی میرے خیال میں ہارڈلی 1.5 hour. ادروائز تو پینٹنگز میں زیادہ ٹائم لگتا ہے. ڈیفینیٹلی آپ جب گھر میں اپنا ایک ریلیکس موڈ میں کام کر رہے تھے تو آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے آپ 1 day میں کمپلیٹ کریں یا 2 days میں کمپلیٹ کریں. بالکل سے. اینڈ یو یوزڈ لائک واٹ از دس از اے اسپیشل پیپر؟ جی دس از بیسیکلی واٹر کلر شیٹ. ٹھیک ہے، اسپیشل شیٹ ہے یہ، اور اس کے اوپر میں نے واٹر کلرز پہلے کیے تھے اور اس کے بعد پھر میں نے پیسٹلز. بالکل. ویسے پیسٹلز کے لیے ہم پیسٹل شیٹ یوز کرتے ہیں. ہاں، پیسٹلز کے لیے پیسٹل شیٹ کرتے ہیں. اس کو اگر آپ پھر فریم کرانا چاہیں تو یو کین آلویز گیٹ اٹ ڈن. ایکچولی پیسٹل شیٹ کے اوپر پیسٹلز بہت جلدی اسٹک نہیں ہوتے، اس کے لیے آپ کو فکسیٹو اسپریز کرنے پڑتے ہیں اوپر، پھر وہ اسٹک آن ہوتے ہیں. تو ابھی میں نے واٹر کلرز بیس میں اس لیے کیے ہیں تاکہ وہ آسانی سے جو ہے وہ پیپر پہ اسٹک ہو جائیں. اب میں اسپرے کروں گی تو یہ فکس ہو جائیں. بالکل سے. اس کا کلوز اپ دکھاتے ہوئے خواتین حضرات، ہر پینٹنگ جو ہے بڑی بامانی انداز سے پینٹ کی جاتی ہے اور اس کا ایک میسج ہوتا ہے جو پورٹرے کیا جاتا ہے. میں اگر اس پینٹنگ سے جو میسج میں اڈیپٹ کر رہی ہوں، ہر کسی کا اپنا طریقہ ہوتا ہے سوچنے کا، دیکھنے کا. امید کی کرن، امید کی روشنی، یہ جو آپ یلو لائٹ دیکھ رہے ہیں، یہ جو پانی دیکھ رہے ہیں، یہ جو ایک درخت ہے، یہ ایک نئے دن کا آغاز، ایک نئی صبح کا آغاز جس میں نئی امیدیں ہیں، کچھ نئے خواب ہیں جن کو سجائے ہوئے انسان اپنی زندگی کو راہ راست پہ لاتے ہوئے اسی طریقے سے محنت کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ایسا ہی ہے جی بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ مریم. بلیس یو جی، بلیس یو. اچھا جی، اب یہ بتائیے کہ آگے آنے والے، ابھی تک تو پاکستان میں ہی آپ نے کمپیٹ کیا ہے، اب انٹرنیشنلی بھی ہم نے کرنا ہے انشاءاللہ. پاکستان میں جو کمپیٹ کیا، پہلا جو کمپٹیشن تھا اس کے بارے میں بتاؤ. پہلا کمپٹیشن 2021 میں ہم نے کھیلا تھا، تو تب میں سلور ہوئی تھی. شفا گولڈ ہوئی تھی، میں سلور ہوئی تھی. ٹھیک ہے. تو تب مجھے بڑا ہرٹ ہوا، اور جس لڑکی سے میں ہاری تھی تو الحمدللہ نیکسٹ کمپٹیشن پہ میں نے اس کو ون کیا، تو اس کو ہرا دیا. جی جی بالکل. بدلے کی آگ ہے بھائی، نظر آ رہی ہے. بالکل بالکل صحیح. لیکن یہ ضرور بات ہے کہ جب آپ ایتھلیٹ بن جاتے ہیں یا سپورٹس میں آتے ہیں تو سپورٹس مین اسپرٹ کی وجہ سے وہ پیشنس آپ میں زیادہ آ جاتی ہے. ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ وہ صبر بھی آ جاتا ہے، زیادہ تحمل بھی آ جاتا ہے. جیتی رہیے، خوش رہیے. پلیز آئیے، میں آپ کو چونکہ آپ بہنوں کی طرح ادھر آئیے گا، کھڑی ہوئی ہے، آپ کا خاص طور پہ بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو بہت خوشیاں دے. آپ ادھر آ جائیے گا، بہت کامیابیاں دیں. آمین سم آمین. اور بچیاں جو ہیں بڑی خاص ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہیں، اور بیٹے اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں. جس طرح یہ دونوں ہمارے بھائی یہاں پہ موجود ہیں. اولاد چاہے بیٹا ہو یا بیٹی ہو، ان کی خواہشات کا احترام کرنا اور ساتھ ہی ساتھ ان کے دوست بن کے ان کو وہ خود اعتمادی دینا، یہی وہ زندگی کا ہنر ہے جس کی وجہ سے پھر آپ کے بچے چاہے بیٹا ہو یا بیٹی ہو وہ کامیاب بھی ہوتے ہیں اور آپ کی عزت کا مان اور پاس بھی رکھتے ہیں. جیتے رہیے، خوش رہیے. تھینک یو سو مچ جی. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. آئی ہوپ یو انجوائڈ. Oh yes. الحمدللہ. پرفارمنس کے لیے ریڈی ہیں؟ جی بالکل. اوکے جی. ماجبین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. خواتین حضرات آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. زندگی رہی، میرے رب کی رضا رہی اور اللہ کا حکم ہوتا. انشاءاللہ آپ سے کل کے پروگرام میں ضرور ملاقات ہوگی. ہماری طرف سے خداحافظ. لیکن جانے سے پہلے the stage is all yours. آ جائے گا بہت ساری کلیپ میں. آ جاؤ.